بیل بجاؤ اور سما کی خبر سے باخبر ہو جاؤ۔ تو اس سے کیا ہوگا؟ خبریں ہو یا ری انیکٹمنٹ یا ہو صبح سویرے کے ٹوٹکے، سما کی خبر چاہیے تو بیل بجائیے۔ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے۔ دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں، نیت میری بھر جاتی ہے۔ بندہ تو گناہگار ہے، رحمان ہے مولا۔ اللہ کے دربار میں سر اپنا جھکا دے، رحمت باری سے بتا دے۔ ہاں مایوس کیوں ہے، کیوں ہے مایوس، کیوں ہے، کیوں ہے مایوس، کیوں ہے، کیوں ہے مایوس، کیوں ہے مایوس، کیوں ہے
समझ के मौला मेरे मौला मेरे मौला मौला मेरे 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 मौला मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेहमान मेहमाना एक लाखों में डर दी एक लाखों में डर दी एक बड़ा खलो में डर दी सोनिया दी गडोली सोनिया दी गडोली सोनिया दी गडोली ओ एक लाखों में डर दी एक बड़ा खलो में डर दी सोनिया दी गडोली सोनिया दी गडोली सोनिया दी गडोली पीर पीरा हजरत मीरा पीर पीरा हजरत मीरा है पीर पीरा पीर पीरा पीरा पीर पीरा पीर पीरा हजरत मीरा संजीरा धूम चढ़कड़ा साईं तेरी कत्ल वाली कत्ल वाली जी रे कत्ल वाली जी हरे सत्य वाली जी धूम चढ़कड़ा कत्ल वाली जी धूम चढ़कड़ा चढ़कड़ा झूम चढ़कड़ा चढ़कड़ा झूम चढ़कड़ा गाना चढ़कड़ा चढ़कड़ा धूम चढ़कड़ा चढ़कड़ा धूम चढ़कड़ा चढ़कड़ा जीते रहिए जीते रहिए वाह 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 आज तो उस्तादों और तालिब इल्मों में माशाल्लाह ताला कमाल किया है वाह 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 सुभान अल्लाह हजरत आपका बहुत बड़ा पन है आपने अपने तालिब इल्मों को बड़ी जगह दी वाह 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 सुभान अल्लाह यार बिलाल भाई ये सब ये असल में सलमान और ये अवैस दोनों जो है ना इनके अंदर की रूबी फकीर मनश है वाह अंदर से भी इनका दिल चाहता है कि ये सब काम करें सब जो काम करें। सूफीज़्म वाह, के वाह, हैं बिल्कुल, बिल्कुल, अच्छा हम बिल्कुल। लोग इतना एंजॉय करते थे फसी भाई से तो मुझे फसी भाई आपको कैसा लगा अभी एक तरह से जुगलबंदी जो थी ये दोनों में थी दोनों आशिकान रसूल थे अल्लाह का वाह, वाह, जिक्र हो रहा था आपको कैसा लगा भी ये है मुझे बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा और बाकी ऐसा था जब शुरू होते हैं तो फिर दिल नहीं करता कि क्योंकि जब कोई जैसे माहौल हमारी ऐसा पैदा हो जाता है यकीन कीजिए लफ्ज भूल जाता है इंसान के अभी इसके बाद हमें क्या करना चाहिए मैं बिल्कुल भूल जाता हूँ एक और ही कैफियत में इंसान चला जाता है जी चाहता है बस यही जो है सिलसिला ये चलता रहे आप शाम को जो हम बात कर रहे थे वो बड़ा अहम मौजू था उसमें दो बातें सिर्फ कहना चाहूंगा उससे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आई एम श्योर आप लोग सब ठीक ठाक होंगे और आज तो संडे 8वां रोजा तो आज हो चुका है इंशाल्लाह आफ्टर इफ्तार में टॉपिक अभी बता देते हैं तो बिल्कुल बता देते हैं हम लोग आज अपने उलमा इकराम से सहरी पे बात कर रहे थे औरत के हकूक बीवी के हकूक के खास तौर पे और तलाक और निकाह के मसाइल के ऊपर इनमें से आप में से किसी के भी सवालात हों तो वो ज़रूर करें जब हमारे उलमा इकराम तशरीफ़ ले आए तो
ایک حدیث تقی مہتوی نے بتائی تھی, وہ میں نے حدیث کیونکہ پڑھی اس لیے اس کو مکمل کر دوں. آپ نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے 3 ماں باپ ہیں, تمہارے 3 ماں باپ ہیں. یہ جو ہم ساس سسر کا لفظ استعمال کرتے ہیں نا, یہ انتہائی ہندو ذہنیت کے مالک ہیں. 3 ماں باپ ہیں, ایک جنہوں نے تمہیں تعلیم دی, ایک جن کے تم ہاں پیدا ہوئے, اور ایک جن کے ہاں تم گئے. اب غور کیجئے کہ یہ تینوں ماں باپ ہیں. اب اس بات کو, حدیث کو اس آیت سے جوڑ کے دیکھیے جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ماں باپ کے آگے تم نے اف نہیں کرنا, اف نہیں کرنا. اور بریکٹ میں یہ نہیں لکھا کہ ماں باپ ٹھیک بھی ہوں. ماں باپ پہ سے اللہ نے قلم اٹھا لیا, بے شک اللہ نے قلم اٹھا لیا. اگر ماں باپ پہ سے اللہ نے قلم اٹھا لیا کہ تم نے اف نہیں کرنا, تو ہمارا یہ حق نہیں بنتا کہ ہم ماں باپ پہ اپنی رائے رکھیں. یہ ہمارا رشتہ اور یہ ہمارا تعلق ہے جو ماں باپ کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ میں بات اس سے جوڑ رہا ہوں کہ جب ہماری بیٹیاں رخصت ہوتی ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ تم نے جا کے وہاں سب کچھ برداشت کرنا ہے. ہم نیگیٹو نوٹ سے کیوں شروع کرتے ہیں؟ آج انشاءاللہ تعالیٰ جب علماء کرام آئیں گے تو آپ سے ایک چیز عرض کروں گا علماء سے پوچھنے کے بعد. ایک بیوی کا جو فرض اولین ہے ایک نکاح کے اندر, وہ کیا ہے؟ اور اس پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ یہ بیوی کا اگر یہ فرض پورا نہیں ہوتا تو پھر میرا بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا کہ ان حقوق پہ جب ہم بات کرتے ہیں تو فرائض کی بات کو ہم کیوں پیچھے چھوڑ جاتے ہیں؟ کیونکہ حقوق وہیں سے پیدا ہوں گے جہاں پہ فرائض پورے ہوں گے. اور بلال بھی زیادہ تر عورتوں کے ہی حقوق کو ڈسکس کیا جاتا ہے کہ جی عورت کا یہ فرض ہے, عورت نے یہ نہیں کیا, عورت نے وہ کیا. تو دوسری طرف مردوں کی بھی بات ہونی چاہیے جو کہ آج ہم کریں گے بھی, کہ مردوں کی جو میاں کی حقوق ہیں. اچھا, ہم ٹاپک کا تو آغاز کریں گے. یہاں پہ میں دیکھ رہی بہت ہی پیاری بچی جو ہے جس نے رمضان المبارک کا جی ایک بہت ہی پیارا چارٹ پکڑا ہوا. تو میں چاہوں گی میرے والنٹیئرز جو منی ٹیب ہیں, ایس کلام کے جو منی ٹیب, کدھر ہیں میرے والنٹیئرز؟ جی والنٹیئرز جلدی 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 اٹھیے, جلدی اٹھیے, اسپیڈ میں. اور مجھے جلدی سے جو بچوں کا ٹیب ہے جلدی سے لا دیجیے تاکہ ہم یہاں پہ جو چھوٹی سی ننھی سی جو ہماری گڑیا بیٹھی ہوئی ہے. تھینک یو بلال بھائی, آپ زیادہ کوئک نکلے. بلال بھی آپ ہی جا کے, آپ ہی اپنے ہاتھوں سے جا کے اس چھوٹو کو یہ دیجیے منی ٹیب. کیا نام ہے بیٹی کا؟ کیا نام ہے تمہارا؟ امنا زہرا. یہ آپ لے لیں اور یہ مجھے دے دیں, یہ میں لے لوں. اور اس کے ساتھ ہی یہاں پر ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پر. آپ لوگ کہیں میں جائے گا کیونکہ بریک کے بعد ہمارا سیگمنٹ ہوگا سہل رمضان. بریک کے بعد ملتے ہیں رمضان کریم. رمضان کریم بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اب ہمارا سیگمنٹ ہے سہل رمضان جس میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر بلقیس. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کیونکہ کل ہم بتا کے گئے تھے کہ آج ہم اسپیشلی دانتوں پہ کرنے جا رہے ہیں کہ جو جیسے خاتون کا فون بھی آیا تھا وہ کہتی ہیں کہ دانتوں میں ریشہ ہے اور باقی دانت کی تکلیف ایسی ہے کہ اور کسی چیز کی تکلیف اتنی زیادہ آپ کو ہٹ نہیں کرتی جتنی دانتوں میں. دانت میں آپ کی تکلیف ہو تو اس سے برا حال ہو جاتا ہے اور منہ بھی اکثر سویل کر جاتا ہے. جی بالکل سوائلنگ ہو جاتی ہے. دانت اب جو میں آپ کو چیزیں بتا رہی ہوں وہ ہلتے دانتوں کے لیے. سوائلنگ اگر آ گئی, اچھا آپ پایوریا ہے جیسے دانت گمز بلیڈ کریں, ان سب میں انشاءاللہ یہ جو نسخے ہیں آپ کی مدد کریں گے. کیونکہ کچھ لوگوں کی مسلسل گمز بلیڈ کرنے کی وجہ سے منہ سے اسمیل آتی ہے, بیڈ بریتھ ہوتا ہے. ہاں تو ان سب کے لیے ہے. اچھا سب سے پہلے جو میری بہن نے کال کیا تھا, کہا تھا کہ میرے ایک تو مسواک آپ نیم کی بھی لکڑی کے بنا سکتے, وہ ایک نیچرل برش ہوتا ہے تو وہ سب سے بہترین ہے کہ آپ اس کا استعمال کریں. ٹھیک ہے, پیلوں کے درخت کا بھی ہوتا ہے, بہت سارے مسواک مل جاتے ہیں. اب تو بیرون ملک مسواک جو ہے وہ اتنا مہنگا بک رہا ہے اور وہ سنت رسول ہے. تو سب سے پہلے ہر گھر میں ہر باتھ روم میں مسواک لازمی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کون کون سے نسخے استعمال کرنے. آپ نے کرنا ہے, میں بولے اچھا ایک ٹائم تھا کہ سگنلز سے بھی نظر آ جاتے تھے کہ وہ جو مسواک بیچنے والے ہوتے تھے وہ بھی نظر نہیں آتے. مسجد کے باہر مل جاتے ہیں, ٹوپی وہ سارے مسواک وغیرہ کے مساجد کے باہر آپ کو مسواک والے مل جائیں گے. تو آپ وہ ضرور لیجئے. بچوں کو بھی بڑے بھی, وہ استعمال کرنے سے نہ آپ کے دانت خراب ہوں گے, نہ دانتوں میں کیڑا لگے گا,
ना पायोरिया होगा। दांतों के जुमला अमराज के लिए मसवाक से अच्छी चीज़ कोई नहीं है। ठीक है। अब मैंने क्या किया था, ब्रेक में ही जो सुहागा और फिटकरी, इनको खेल करना हमारे उसमें कहते हैं नेचुरोपैथी में, कि इनको फुला लें, इनका पानी सुखा लें। तो मैंने इन दोनों के पानी को सुखा लिया है, हम वज़न ले लिया है। ठीक है। ये फिटकरी है और सुहागा है। सुहागा वही बोरेक्स है जिससे जो है कुलियाँ करने के लिए आपको एलोपैथिक डॉक्टर भी कहते हैं। ठीक है। इनको ये थोड़ा सा अभी जल्दी सूखा नहीं था, मैंने कहा जल ना जाए इसलिए इसको बंद कर दिया था। ये जब ठंडा हो जाते हैं तो ये खुद ब खुद निकल जाते हैं। अभी इसमें टाइम है इसलिए नहीं निकला है। अब इसमें जो मैं चीज़ें मिला रही हूँ वो आप देख लीजिए। घर से आपने नमक, जो है नमक को भी आप तवे पे फुलाकर भून कर रख लें। सारी चीज़ें हम वज़न है। मैंने इसमें लिया फिटकरी, सुहागा, नमक, खाने का सोडा। ठीक है। हर चीज़ हम वज़न है। इसमें मैं एक चीज़ मिला रही हूँ, वो है काली मिर्चें। सही है। अगर आपने सारी चीज़ें 10-10 ग्राम ली है तो आपने सिर्फ 10 काली मिर्चें गिनकर इसमें डालना है। 10 काली मिर्चें हो जाएगा। अब इसको पीस कर पाउडर बना लें। पाउडर बनाकर इसमें से आपने क्या करना है, एक चुटकी आपने ली, थोड़ा सा सरसों का तेल लिया, फिर शहादत की उंगली से दांतों पे अच्छी तरह लगाएं। 5 मिनट 2 मिनट जितना काबिल बर्दाश्त लगा रहने दें, उसके बाद आप कुल्ली कर लें। इससे दांतों के दर्द जो होता है उसमें भी फ़र्क आता है। दूसरा, अगर दांतों में बहुत दर्द हो रहा हो तो 2 चीज़ें हैं, लौंग और प्याज के बीज। ठीक है। प्याज के बीज, आपने कलौंजी नहीं लेनी, आपने लौंग लेना है और प्याज के बीज लेना है। हम वज़न हल्का सा इनको भूनकर पीस के पाउडर बना के रख लें। इसमें फिर आप भुना हुआ जो नमक है वो मिक्स कर लें। तीनों चीज़ों को मिक्स करके फिर आपके जिस दांत में दर्द है बहुत ज़्यादा से लगाएं इसको, उसको ऐसे पकड़ के ना उस दांत में दबा दें। अच्छा, दबा दे दांत। ठीक है। ठीक है। थोड़ा सा आपको दर्द होगा, लेकिन जो दांतों पे प्लाग लग जाता है वो रुक जाएगा। सही। वो जो बैक्टीरिया है, ये भी होता है जब आपके दांतों में कोई कीड़ा लगा और दर्द हो तो यही कहते हैं कि जी लौंग है वो लगा लें। अच्छा, कॉलर हमारे साथ है, उनको भी ऐड कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? तब मैं सदफ ज़हरा बात कर रही हूँ कराची से। जी और सर। मुझे बिल्कीस आपस से बात करनी थी और क्या कहते हैं कुतुब साहब से भी बात करनी जी जी, ज़रूर कीजिए, ज़रूर कीजिए। हाँ, मुझे ये पूछना था कि ब्लड आ रहा होता है बसूड़ों से ना, तो उसका क्या मतलब वो है, हल क्या है इसका ना। और दूसरा, मुझे कुतुब साहब से भी बात करनी है और नकवी साहिबा, आप मेरी बहुत फेवरेट हैं, और कुतुब साहब भी और बिल्कीस साहबा भी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और मैं कुछ सुनाना चाहूँगी अगर मुझे कुतुब साहब से बात हो जाए तो। जी जी बिल्कुल। जी जी, बिस्मिल्लाह। जी, मैं आपको कुछ हम नात के कुछ अशार सुनाना चाह रही हूँ। जी बिस्मिल्लाह कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। या रहमतुल आलमीन, या रहमतुल आलमीन, दिलहा में जा माँ है तेरा, पुरिया माँ है तेरा। वाह। दिलहा में जा माँ है तेरा, पुरिया माँ है तेरा। मिंबर तेरा अर्शे बरी, या रहमतुल लिल आलमीन। आई नये रहमत बदन, सांसे चिरागे गिलमुफान। आए नये रहमत बदन, सांसे चिरागे गिलमुफान। पूर्वे इलाही तेरा घर, अल फख्र फख्री तेरा धन। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हराम। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हराम। नूरे अज़ल तेरी माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह सदफ जी माशाल्लाह। अल्लाह आपको जज़ा दे, अज्र दे। और आपने इतना प्यार, इतनी मोहब्बत से पढ़ा, हमें आप पे इतना प्यार आया है
کہ ہم آپ کو ڈیلکس ہالیڈیز کی جانب سے عمرہ ٹکٹ دے رہے ہیں. آپ جائیں اور جب جا کے عمرہ کریں اور روضہ رسول پہ جائیں, اللہ کا گھر دیکھیں, تو ہمیں ضرور دعا میں یاد, وہاں جا کے ہمیں ضرور یاد رکھیے گا, اسپیشلی جب آپ یہی جا کے نعت پڑھیں گی. آپ ہمارے ساتھ ہیں لائن پہ صدف؟ جی جی میں آپ کی لائن پہ آپ کے ساتھ ہی ہوں. صدف آپ کو بہت مبارک ہو کہ ہم آپ کو عمرہ ٹکٹ دے رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو, شکریہ بہت بہت. آپ کے جذبے کو سلام, اور اسی جذبے سے جب جا کے نعت پڑھیں گی ہمیں دعاؤں میں صدف ضرور یاد رکھیے گا. بہت شکریہ جی آپ کی کال کا. نیکسٹ کالر بھی ساتھ ہے. السلام علیکم جی. ہیلو. جی جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں ترین بات کر رہی ہوں کراچی. جی کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی ڈاکٹر بلقیس سے پوچھنا تھا. میری ایج 50 ہے لیکن میرے جو بال ہیں وہ بہت وائٹ ہو رہے ہیں. وائٹ ہو رہے ہیں, سائنس کی پرابلم بنا. اور ڈاکٹر بلقیس آپ اپنے کلینک کا تھوڑا سا ایڈریس بھی بتا دیں. میرے کلینک, ہاں کلینک ایڈریس بتا دیں. اور ان کے بال گلشن اقبال میں مشرق سینٹر ہے, روم نمبر 119. آپ آنا چاہیں آپ آ جائیں. 15 ایئرس کی ہیں تو سال بھر لگتا ہے آپ کے بال دوبارہ کالے ہو سکتے ہیں. آج کل موسم ہے بہت اچھا, خوبانی کا موسم ہے, آڑو ہے, بہت ساری انگور آنے والے ہیں. ان سب میں یہ سب کا استعمال کریں گی تو یقیناً آپ کے بال دوبارہ کالے ہو سکتے ہیں. دوبارہ کالے ہو سکتے ہیں. 15 سال کی. ہاں تو آپ زنک, پوٹیشیم, دیکھیں دیکھنا چاہیے کہ کن چیزوں میں یہ ملتا ہے. اور پھر ہم ہومیوپیتھک کی دوا بھی دیتے ہیں, لیکن وہ ٹین ایجز میں جو ہوتا ہے دوبارہ کالے ہو جاتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو نزلہ تو نہیں رہتا, آپ میں خون کی کمی تو نہیں ہے, اور آپ کو کوئی اور بیماری تو نہیں ہے. وہ سارے چیزیں پھر اس کا ٹریٹمنٹ. اچھا آپ دوسری چیز کیا بنا رہے تھے؟ جی میں دوسری چیز, جیسے میری بہن نے کہا تھا کہ گمز بلیڈ کرتے ہیں, تو سرس کے پتے میں بھی راستے سے توڑ کے لائی ہوں. سرس کے درخت پورے کراچی میں, پورے پاکستان میں, ماں سوائے چترال یا بہت ٹھنڈے ایریا میں نہیں ہوتا ہے, باقی ہر جگہ موجود ہے. آپ کیا بنا رہے ہیں بتا دیں تاکہ بریک لے لوں, بریک کے بعد میں گاگلز کرنے کا بتا رہی ہوں. بیڈ بریتھ, ہلتے دانت, جن کے دانت ہلتے ہوں ان کے لیے. اوکے اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو آپ کیا کیا چیزیں درکار ہوں گی ابھی سے بتاتے ہیں, بریک لے لوں, بریک کے بعد بناتے ہیں. بس اس کے لیے سرس اور لونگ وغیرہ جو ساری چیزیں یہاں رکھی ہوئی ہیں. چلیے ٹھیک ہے, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آ رہے, کہیں مت جائے گا. رمضان کریم. ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور آپا ابھی سرس کے پتوں اور لونگ سے ہمیں بتانے جا رہی ہیں کہ اگر آپ کو جو بدبودار جو سانسیں ہوتی ہے تو اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر خرم مشیر السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم, الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کیسے ہیں جی؟ آپ پتوں سے آج ہم نے بہار کی ہوئی ہے. جی جی بالکل, جی بالکل بالکل بالکل. باہر تو آپ لگ رہے ہیں, میں باہر لگ رہا ہوں. اچھا آڈینس میں سے بھی کوئی اگر سوال ہو بلقیس آپا کے لیے تو آپ لوگ اپنا ہاتھ کھڑا کر سکتے ہیں, یا ڈاکٹر خرم کے لیے کوئی سوال ہو اور آپ لوگوں تک مائک جو ہے وہ پہنچ جائے گا. ہمارے والنٹیئرز آپ کے پاس ہی ہیں. اچھا جی آپا. جی میں یہ بتا رہی تھی, اگر دانت ہل رہے ہوں اپنی جگہ چھوڑ دیں. بعض اوقات یہ دیکھیں, پھر اگر کچھ ایک اور دو چیزیں میں آپ کو بتا دوں. بعض اوقات آپ کوئی دوائی استعمال کرتے ہیں جس سے آپ کے گمز پہ اس کا ریئیکشن ہو جاتا ہے تو دانت ہلنے لگتے ہیں. تو ڈاکٹر کے پاس لازمی جا کے دکھائیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی ڈرگ ریئیکشن تو نہیں ہے, پہلی بات. ٹھیک ہے, یہ آپ لازمی ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں گے. لیکن ایجنگ آ رہی ہے, آپ کے گمز جو ہے تیت چھوڑ رہے ہیں, آپ تکلیف میں ہو, تو آپ یہ ریمیڈی گھر پہ کر سکتے ہو. اس سے آپ کو بہت فرق پڑے گا. بہت آزمائی ہوئی ریمیڈی ہے. سرس کے پتے آپ کو مل جاتے ہیں پورے پاکستان میں, جیسے میں نے بتایا کہ لگے ہوئے. لیکن اگر یہ نہیں ملتے کوئی مسئلہ نہیں, سرس کے بیج آپ کو پنسار کے پاس مل جائیں گے. اچھا, یہ وہی بیج ہے جس سے کام ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آپ نے کرنا کیا, یا پتے یا بیج آپ نے لینے. اس کے بیج بہت سخت ہوتے ہیں, آپ نے اس کو پہلے سے ہی جو ہے پیس لینا ہے. پیسنے کے بعد 1 چمچ آپ نے بیج ڈالے, اگر پتے ملتے ہیں تو پتے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ آپ نے 2 سے 3 لونگے ڈالیں. اس کو آپ نے ابالا دے دیا, 1 جوش دیا. 1 جوش دینے کے بعد بند کر دیا. بند کرنے کے بعد آپ نے اس کو نیم گرم, جیسے چھان لیا نیم گرم, اس سے قلیاں کرنی ہیں. قلیاں کرنے کا طریقہ ہے یہ اس طرح کر کے گاگلز کر کے ادھر نہیں رکھنا ہے, قلیاں کرنی ہے, تمام دانتوں پہ چلا جائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پیچھے کی دانت پہ یہ نہیں جا رہا ہے تو اسپرے باٹل میں رکھ کے آپ اسپرے بھی کر سکتے ہیں, تاکہ آگے پیچھے یا آپ
ब्रश से या उंगली की मदद से ये पानी को आप ले जाएं कि आप अच्छी तरीके से उसको अपने तमाम जो आपके क्या कहते हैं इसे रूट्स तक पहुंच जाए, ठीक है, ये लाजमी होना चाहिए। अच्छा, अब मैं आपको एक ऐसा मंजन बनाना बता रही हूँ जो अगर आप बनाएंगे तो इससे आपके दांतों के जुमला अमराज जो हैं, जो भी वजह हो, ये चीज़ें आपके दांतों के तमाम अमराज में बहुत फ़ायदा देगा। बल्कि उनमें भी पायोरिया बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि जो आपकी गम्स जो होते हैं उसमें पस पड़ जाती है, तो ये उसके लिए भी आपकी हेल्प करेंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये लगाने के साथ डॉक्टर की दवाइयाँ भी लाजमी इस्तेमाल करें। इसमें है पनीर बूटी। पनीर बूटी को अक्सर आप लोगों ने इसलिए सुना होगा कि ये उसके लिए बहुत अच्छा है, शुगर के लिए बहुत अच्छा है, हालांकि गठिया के अमराज में भी बहुत अच्छा है। ये दांतों के लिए बेहतरीन दवाई है। जिनके दांत झड़ रहे हो, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि दांत खुद ब खुद झड़ने लगते हैं, बाज़ औक़ात दांत हिलने लगते हैं, तो उस सब के लिए भी बहुत बेहतरीन है। और सारी चीज़ें हम वजन लेना है तो आपको अच्छा, आपके अगर मसूड़े स्ट्रॉन्ग ना हो तो फिर तो आपके दांत हिलते हैं जी। अगर आपकी बुनियाद स्ट्रॉन्ग ना हो तो फिर बिल्डिंग तो हिलेगी ना। तो ये उसको भी, इसमें है सरस के बीज, इसमें कलौंजी और इसमें है प्याज के बीज। कलौंजी और प्याज के बीज दोनों हैं, उसके साथ लौंग है, और ये जो पहले मैंने चारों चीजें आपको बताई थी, खाने का सोडा, नमक, सुहागा और फिटकरी, ये तमाम चीजें लेकर आपने हम वजन ले लेना है, लेकर इसको पीस लेना है, पाउडर बना लेना है। जब आप ये सारी चीजें पीस कर पाउडर बना दें तो मार्केट में चौक जो ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं उसका पाउडर आराम से मिल जाता है, या मार्केट में कीकर का वो मिल जाता है, कोयला, वो जितना आपने ये लिया उसका डबल आपने वो लेना है। जो चीज़ें मैंने यहाँ रखी है, ये पूरे घर के अगर 8 से 10 अफराद है तो भी 2 महीने का मंजन घर का तैयार हो जाएगा। ये आपने बना के एयर टाइट बॉटल में रख दिया, रोज़ाना जो है आप इससे ब्रश करें, इससे दांत चमकेंगे भी और इससे आपके दांतों के तमाम अमराज में आपको फायदा। अच्छा, एक आपा जो हमने बहुत यहाँ पे देखा है, और मैं अब बोलूँगी इसलिए क्योंकि आप सब लोगों ने अपने आसपास से लोगों को देखा है जो कि तंबाकू खाते हैं या वो गुटखा खाते हैं, तो दांत सारे दांत, पढ़ा लिखा इंसान हो, डॉक्टर्स होते हैं, मैंने कुछ डॉक्टर्स को भी देखा है कि वो भी गुटखा खाते हैं और उनसे उनके जो दांत हैं वो खराब। अच्छा, कॉलर्स भी हमारे साथ उनसे ही बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही है? नाजिया बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। जी, क्या पूछना चाहेंगी जी? आप बिल्कीस से बात कर रही हैं? बिल्कुल कीजिए जी। वालेकुम अस्सलाम। आप ये पूछना है कि मेरे मुंह से ना स्मेल आती है, मैंने दांतों का भी पूरा वो करवाया है, ट्रीटमेंट करवाया है, सब कुछ करवा के देखा है, पानी भी काफी ज्यादा पी के देखा है, कुछ लोगों ने दूध का बताया था कि वो पियो तो उससे मैदे का प्रॉब्लम है, तो फिर भी स्मेल जो है वो नहीं जा रही। क्या स्मेल नहीं जा रही है? मैं समझी नहीं। स्मेल जो है वो नहीं जा रही। अच्छा, स्मेल नहीं जा रही। अच्छा ठीक है, अमरूद के पत्ते मिलते हैं, अमरूद के पत्ते चबा लिया करें, अमरूद के पत्ते चबा लिया करें, या तुलसी, रेहान जिसे कहते हैं, रेहान का पौधा, उसके पत्ते चबा लिया करें। और बिल्कुल सही कह रहे हैं, बाज़ औक़ात आपके पेट के अमराज की वजह से बैड ब्रेथ होता है, तो आपने सेब खाना है। सेब को अगर सेब भी बहुत अच्छा होता है, अमरूद भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन सेब जो है वो हरा वाला और अमरूद भी बहुत पका हुआ नहीं, ये आप खाएंगे तो इंशाल्लाह इससे आपको फर्क पड़ेगा इंशाल्लाह। अच्छा, मैं ऑडियंस से भी एक सवाल ले लेती हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन से आप जी, आप पूछना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम जी। ये बताएं आप खड़े हुए, माइक ऑन। जी माइक ऑन है। हाँ, शुगर वालों के लिए दांत के लिए क्या है? शुगर में फौरन दांत जैसा फौरन ही हो जाता है, टूटना शुरू हो जाता है, तो उसके लिए क्या एहतियात कुछ है? जो शुगर की जी मैं बता देती हूँ। मिसवाक आप रखिए अपने घर में, नीम का मिसवाक, नहीं वो इस्तेमाल नहीं करते। हाँ, नहीं करते, अब करना शुरू कर दें। अच्छा, ठीक है, एक तो वो करना शुरू कर दें, और अभी जो मैंने ये बनाना बताया है, ये शुगर के अमराज में की वजह से भी अगर दांत, बाज़ औक़ात शुगर में दांत झड़ते चले जाते हैं, जब आपकी दांत मजबूत होंगे तो इंशाल्लाह। और शुगर कंट्रोल भी करनी है, सही, इंटरनली भी शुगर कंट्रोल करनी है, साथ में ये कीजिएगा, इंशाल्लाह फर्क पड़ेगा इंशाल्लाह। शुक्रिया। अच्छा, एक और सवाल ऑडियंस से, पीछे उनको दे दीजिए, माइक दे दीजिए जी। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि माइग्रेन की वजह से ना मुझे दाढ़ में दर्द होता है, तो उसके लिए कुछ बता दें। मिग्रेन की वजह से दांत में दर्द होता है, दांत की वजह से मिग्रेन होता है? माइग्रेन की वजह से दांत में दर्द होता है। अच्छा ठीक है, देखो बेटा, मिग्रेन
کا کاز ڈھونڈنا ہوگا کہ آپ کو درد شقیقہ یا آدھے سر کا درد ہے کیوں. خون کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, چاکلیٹ کھانے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, چیز کھانے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. دانت کے درد کا تو میں نے ابھی جو بتایا تھا کہ آپ نے پیاز کے بیج, لونگ اور کچھ بھی آپ کے گھر میں نہیں ہے نا, تو آپ کیا کریں, صرف نمک اور لونگ کو توے پہ پھلا کر پیس کر اور آپ جس دانت میں درد ہو رہا ہے نا آپ اس پہ لگا دیں, وہ سن ہو جائے گا اور آپ کا جو دانت کا درد ہے وقتی طور پر آرام آ جائے گا. لیکن آپ یہ بھی دیکھیں داڑھ میں کیڑا تو نہیں لگا ہے, تو یہ سارا بھی دیکھیں. اور آپ کو آدھے سر کا درد کیا سائنوسائٹس کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا ہے, ناک بند رہتی ہو تو سر میں درد تو نہیں ہو رہا ہے, اس کے لیے آپ نیم کی یا سرکے کی اسٹیم لیں. بعض اوقات نیم اور سرکے کی اسٹیم لینے سے بھی جو سر کا درد بھی صحیح ہو جاتا ہے, اگر سر درد کی وجہ سے اگر دانتوں میں درد وہ بھی صحیح ہو جائے گا. آپ ہم نیکسٹ چیز کیا بنا رہے ہیں؟ بس یہ دو ہی چیزیں. اچھا آپ نے اس کے لیے کہا تھا کہ جو پان وغیرہ کھاتے ہیں ان کے لیے گٹکا, گٹکا بہت آسان ہے, کھانے کا سوڈا ہر گھر میں. اچھا وہاں پہ ان کا سوال بھی. السلام علیکم جی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام جی. یہ نیچی ایڑیوں میں اور پنجوں میں درد ہوتا ہے کافی میرے. صبح کا ٹائم جب اٹھتے ہیں تو چلا نہیں جاتا, اس کے بعد تھوڑی دیر بعد چلنا شروع ہوتا ہوں تو صحیح ہو جاتا ہے. اس کا کچھ علاج بتاؤ. صحیح ٹھیک ہے, آپ ان کا بتا دیجیے. دیکھیں بعض اوقات یورک ایسڈ کی وجہ سے بھی آپ کی ایڑیوں میں درد ہوتا ہے. بڑا گوشت اور ہائی پروٹین ڈائٹ جو ہے کھاتے ہیں آپ تو, اور رات کو بڑا گوشت اور چاول کا استعمال نہ کریں. تخم سرس مل جاتا ہے, نہیں تخم کرفس, سرس پہ آ گئی تھی, تخم کرفس اجوائن ہی کی قسم ہے. آپ نے تخم کرفس اور اجوائن مل جاتا ہے, دونوں کو پنچ لے کے ادرک اور پودینہ اس کو ابالا دے کے رات کو لازمی یہ پی کے سوئیں گے تو صبح جو آپ کا وہ درد ہے کہ صبح ایڑی رکھی نہیں جاتی ہے, اس میں 1 ہفتے کے بعد فرق آنا شروع ہو جائے. آپ کے گھر سے کوئی آئے یہاں پہ؟ بیٹی آئی ہیں؟ اچھا آپ کی والدہ آئی ہیں, ٹھیک ہے. میں اماں سے کہہ نہیں سکتی, اگر آپ کے گھر سے آپ کی بہن یا آپ کی بیٹی یا بیگم آتی تو میں سے ضرور کہتی کہ وہ آپ کا خیال رکھیں. ایک اور سوال لے لیتے جی اپنی آڈینس میں سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ڈائبٹیز پیشنٹ ہے, ان کو بے انتہا چکر آتے, تمام میڈیسن کے باوجود بھی کوئی بھی ریلیف نہیں ملتا ان کو. ڈائبٹک پیشنٹ جی ڈائبٹیز پیشنٹس کو. دیکھو بیٹا پیشنٹ چکر کیوں آتے ہیں, ان کو سروائکل کا ایشو تو نہیں ہے؟ ہاں سروائکل بونس اسپونڈیلائٹس. سروائکل کا ہے تو اس میں تو چکر آئیں گے نا بیٹا. تو اس کے لیے ڈائبٹک ہونا یہ ایک الگ چیز ہے, لیکن ان کو چکر اس لیے نہیں آ رہے کہ شوگر ہے, چکر اس لیے آ رہے کہ سروائکل کا مسئلہ ہے. تو اس کے کوئی کالر وغیرہ پہنتے ہیں, اس کا خیال کرتے ہیں. جی وہ باندھتے ہیں. پہنتے ہیں؟ جی باندھتے ہیں. باندھا ہوا ہے جی یہ لازمی کرے. اور ٹیسو کے پھول, اجوائن, ٹیسو کے پھول اور اجوائن اس کو پوٹلی بنا کے گرم کر کے ان کی یہاں پر سکائی کیا کریں. اور پھر سروائکل پیشنٹ کو بھی ہم نیچروپیتھ جو ہے وہ کہتے ہیں بادی چیزیں نہ کھائیں, اور رات کو ادرک کا قہوہ لازمی ان کو دیں, اس سے ان کو انشاءاللہ فرق. اچھا آپ ہم کل کیا کر رہے ہیں؟ کل میں گلاب سے بہت ساری چیزیں بنانا بتاؤں گی. گلاب سے شاید آپ لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ گلاب کے پھول جو ہے وہ آپ کی زندگی میں کیا کیا چینجز لا سکتے. گلاب سے شربت بنانا بھی بتاؤں گی, اور رنگ کیسے نکھارے وہ بتاؤں گی. فریش گلاب ضرور جا کے خریدیں. تھینک یو سو مچ آپ کا. میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, آپ لوگ کہیں میں جائے گا, بریک کے بعد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. ڈاکٹر فور مشیر ہمارے ساتھ ہیں, شیف ریحان بھی ہیں, سو کہیں میں جائے گا. شیف فرحان بریک کے بعد ملتے ہیں. صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. تیرے بغیر راحت و چین پائے کیوں, تیرے بغیر جان زار راحت و چین پائے کیوں, پیش نظر نہ ہو تو جب
دل کو قرار آئے کیوں صلی علی نبینا صلی علی محمد پھر کے گلی گلی ٹھوکر سب کی کھائے کیوں پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سب کی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد جب تیرے در سے یہ گدا پاتا ہے دل کی ہر مراد جب تیرے در سے یہ گدا پاتا ہے دل کی ہر پھر یہ کسی کے سامنے پھر یہ کسی کے سامنے دستے طلب بڑھائے کیوں صلی علی نبینا صلی علی محمد رونے دے مجھے کو اے ریاض عشق رسول پاک میں رونے دے مجھے کو اے ریاض عشق رسول پاک میں رونا بڑھائے درد و سوز کوئی مجھے ہنسائے کیوں رونا بڑھائے درد و سوز کوئی مجھے ہنسائے کیوں صلی علی نبینا صلی علی یہ آخری شعر جو ریاض صاحب کا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے دیکھیے حقیقت سے ہم کتنے دور ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے رسول کہتے ہیں کہ اگر تمہیں ادراک ہو نا دوزخ کا اور قیامت کا تو تم زندگی میں کبھی ہنسو نا یہ وہ مزاج ہے جو کہ محمد نے دیا ہم کس طرح اڑا دیتے ہیں بات کو ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھا میں چاہ رہی ہوں کہ جو ہماری جو گیسٹ ہیں ہم ان کو بلا لیتے ہیں اور اس کے بعد اتنی پیاری فصیح بھائی نے نعت پڑھی اور لوگوں نے بھی اتنا اس کیا تو ہمیں عمرہ ٹکٹ تو بنتی ہے نا ابھی ہم لوگوں کے پاس پہ جائیں گے اور ابھی ہم نے 2 عمرہ ٹکٹ تقسیم کرنی ہے تو جو ابھی جو ہماری جو گیسٹ ہیں جی وہ سما فیملی کا حصہ ہیں عوام کی آواز کرتی ہیں اور عوام کے جو مسئلے ہیں وہ ٹی وی کے تھرو حکام بالا تک پہنچاتی ہیں اور کل بھی آپ کے سامنے تھی کہ کبھی عوام کا ایک مسئلہ چل رہا ہے
پھلوں کو لے کے کہ پھل بہت زیادہ مہنگے ہوتے جا رہے ہیں, تو اس حوالے سے بھی یہ ہماری اینکر وہاں پہ موجود تھی, دونوں سائڈ پہ انہوں نے پرسپیکٹیو دکھایا, اور آج بھی ہمارے ساتھ وہ یہاں پر اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. تو ہم ویلکم کریں گے جی ہماری بہت ہی پیاری اور میری بہت ہی پیاری دوست فرح اقرار کو. السلام علیکم. میں ٹھیک ہوں. الحمدللہ تشریف لائیے ہم بالکل بیٹھ رہے ہیں, بلکہ اب آج کھڑے ہوئے ہی ہیں, تو میں چاہوں گی فصیح بھائی آپ بھی آ جائیں پلیز. آپ کے ہاتھوں سے جو عمرہ ٹکٹ, اور فرح آئیں آپ سے بھی ایک نیکی کرواتے ہیں. ویسے زیادہ تو نیکی ڈیلکس ہالیڈیز والے کما جائیں گے, لیکن ایٹ لیسٹ کوڑا جو آپ نکالیں گی چلیں. آئیے فرح جی, فرح آئیے. ہاں جی ایک. اچھا اس سے بھی نا سکون نہیں ہوا فرح, پھر بھی اچھا اس پہ نام نہیں لکھا ہوا, اوپر سیریل نمبر ہے. یہ ہے 1381. 1381. کس کے پاس ہے یہ نمبر؟ 1381 کس کا نمبر ہے یہ؟ 81. ابھی دیکھ رہے ہیں پرس کھل رہے ہیں, پرس بند ہو رہے ہیں مایوسی سے, جیبوں میں ہاتھ ڈل رہا ہے. 1381 میرے بھائی اتنی جلدی پتا چلا آپ کو, آج آپ کے پاس تو پرس بھی نہیں تھا. کلیپنگ ہونی چاہیے بھائی. اور کسی کی خوشی میں خوش ہو جائے کریں, کیا پتا اگلا بہت ساری ہے, مت پریشان ہوا کریں. جی کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ بلال. بلال بھائی, بلال نام ہے. بلال ادھر تو آؤ یار. ٹھیک ٹھاک ہو, خیریت سے؟ اچھا الٹی ٹوپی پہننے کا کیا ہوتا ہے؟ دھوپ پیچھے کی طرف اسٹوڈیو میں پیچھے سے دھوپ آ رہی ہے. نہیں اب تو دھوپ نہیں ہے, اس وجہ سے میں نہیں ہے پلٹ کے لگا. اچھا عمرے پہ خود جاؤ گے کہ ماں باپ کو بھیجو گے؟ امی ابو کو پہلے بھیجوں گا. پکی بات ہے جی. یہ امی کا ٹکٹ تو ہماری طرف سے, ابو کو تم نے خود بھیجنا ہے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اللہ تمہیں خوش رکھے. چلیں بہت بہت مبارک ہو جی آپ کو ڈیلکس ہالیڈیز کی جانب سے عمرے کی ٹکٹ. اور فصیح بھائی اوہو ایسے بند ہوا. بسم اللہ. اب دیکھتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہے جس کا یہ عمرے کا ٹکٹ نکلنے والا ہے. 1689 1689 آئیے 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 آ جائیں جی. اوہ آ جائیں. یہ بالکل ہمارے سامنے بیٹھے. آ جائیں. تو آنٹی بہت بہت مبارک ہو آپ کو, بہت مبارک ہو. یہ ساتھ آپ کے کون آ رہے ہیں؟ یہ میرے پوتا پوتی. یہ پوتا پوتی ہیں آپ کے. تو آپ تسبیح پہ آج کیا پڑھ رہی تھیں؟ درود شریف. درود شریف پڑھی تھی. درود کی برکت ہوئی نا آج. سبحان اللہ. ہاں اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. ٹکٹ لائیے بھائی. یہ جناب ڈیلکس ہالیڈے کی طرف سے عمرے کا ٹکٹ آپ کو کبھی یقین تھا کہ یہاں سے عمرہ ملے گا؟ جی میں کوشش میں لگی ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ نے قبول کیا. دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ. بیٹھیے. اور دیکھیے سما کتنی خوشیاں بانٹتا ہے. آنٹی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے, اور دیکھ کے اور فرح بھی تو یہ 2 ٹکٹیں نکلی ہیں, بلکہ آج کی تیسری ٹکٹ ہے. ہماری کالر کا بھی فون آیا تھا, انہوں نے اتنی پیاری نعت سنائی تھی. تو ابھی اور ٹکٹس بھی نکلیں گی. اور وہی والی بات, روز بلکہ ایویں کہتی ہے ایک اور نکالتے ہیں. ایک بات سنیں, پاکستان کا اور انڈیا کا میچ ہو رہا ہے. پاکستان کے حالات سخت ہیں. بزرگوں سے دعائیں لیتے ہیں. سامنے بزرگ خاتون بیٹھی ہیں, ان کو عمرے کی ٹکٹ دے ہی دیتے ہیں. ان کو کیا نام ہے میری ماں کا؟ اماں کیا نام ہے آپ کا؟ کون سی بیگم؟ ستارہ بیگم. آپ کے ساتھ کون آیا ہوا ہے یہاں پہ؟ بیٹا آیا ہوا ہے. تو اچھا عمرے پہ ساتھ کس کو لے کے جاؤ گی؟ بیٹے کو لے کے جاؤ گی. عمرہ پہلے کیا آپ نے؟ نہیں کیا. تو یہ پھر پاکستان کے لیے دعا کرنا, ہماری طرف سے آپ کو عمرہ کی ٹکٹ مبارک ہو. بہت مبارک ہو ماں جی, بہت مبارک ہو. اور اب تو آپ اپنے پاؤں کا اور ریڈیو کا خیال رکھ لیں تاکہ آپ کو صبح اٹھتے اتنی تکلیف نہ ہو. کوئی ان کا بلقیس آپا سے جو سوال کیا تھا تو ان کی بیٹی تھے. بلال بھی ایک اور دے رہے تھے. پہلے تالیاں اچھی آنی چاہیے, پھر ایک اور عمرے کی ٹکٹ نکالتے ہیں. اور یقین مانے ہاتھوں کے اشارے سے بھی نہیں نکلے گا, یہ قرآن دازی کے تھرو ہی نکلے گا کہ کس کو دینا. ایک اور آپ نکالیے. چلو مدیہ میں نکالی تھی, نام آپ پڑھ لیجیے. کل ویسے ڈاکٹر خور نے بھی ثواب کمایا تھا. زبردست چوتھا ثواب تھا آپ کا زندگی کا وہ. اچھا ہوتا رہتا ہے. جی بلال بھائی.
जनाब किसी ने भी अपना टिकट में नाम नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये नंबर है 1317 1317 अच्छा बिलाल भाई, आप कह रहे थे ना कि दुआएं करें कि पाकिस्तान मैच जीत जाए, तो जब बारिश हुई थी, अब लोग दुआएं करें बारिश दोबारा हो जाए। मैच पाकिस्तान दुआओं से जीत सकता है, क्योंकि अपनी तरफ से तो जीतने की कोई कोशिश नहीं है। ये आपके लिए क्या नाम है आपका? निदा। निदा, निदा किसके साथ जाओगी? अम्मी के साथ। अम्मी के साथ जाओगी? बेटी में कितनी उम्र है आपकी? 17 अम्मी कहाँ है जी? ये नहीं। अम्मी आपको बहुत मुबारक हो, बहुत मुबारक हो। आपकी बेटी ने जो उम्रे का टिकट भेजा, उन्होंने कहा कि ये मैं ये अम्मी को भेजूंगी। कमाल बात है, बेटियां जो हैं वो हमें अपनी माओ को लेती हैं उम्रे के टिकट, माशाल्लाह। यकीन कीजिए हम आज इस आरज़ू से इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए थे और अल्लाह ताला ने पूरी कर दी हमारी। सुभान अल्लाह। क्लैपिंग, जोरदार तालियां होनी चाहिए जी। बहुत बहुत आपको माँ जी बहुत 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 मुबारक हो। अब जब जाएंगे हमें दुआ में ज़रूर याद रखिएगा, और डिलक्स हॉलीडेज़ को भी ज़रूर दुआ में याद रखिएगा। चले बहुत बहुत। एक बिलाल भी एक और, मैं चाह रही हूँ उस साइड का अभी तक नहीं निकला, उस साइड से अभी तक एक का निकले से, लेकिन तालियां हो जरा, फिर एक और निकालते थे उम्रे की टिकट। क्या ये सीटी किसने बजाई थी भाई? आपने बजाई थी? नहीं मेरी बच्ची, ये सीटी नहीं बजाई, ये नहीं बेटा, मुनासिब नहीं लगता। मुनासिब नहीं ना, ये रमजान ट्रांसमिशन है। अच्छा जी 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 बिलाल भाई, डॉक्टर साहब को ना बुला लें। एक चलिए दूसरा सवाब हो जाएगा जिंदगी में। आज डॉक्टर साहब आप भी सवाब में शामिल हो। इतनी खुशी, आज आज डॉक्टर खुरम। बिलाल भाई ने बुलाया, वो तो शुक्र है बिलाल भाई ने मुझे देख लिया, मदिया ने तो सवाब कमाने का मैं तो आपको इग्नोर करती हूँ, आपको पता है। हाँ मुझे पता है। बिलाल भाई ने कहा है अभी बिलाल भाई साहब ने बड़े नेकी के काम और कराने हैं। जारी किसी पे भी नाम नहीं है। 1687 मैं तो कहती साहब ने कोई ट्रीटमेंट भी अपना दे दीजिएगा। नहीं ट्रीटमेंट बिल्कुल, वो बिलाल भाई क्या दिलाना है। 1687 आपका है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, वाह जी वाह, 1687 जबरदस्त। लाइए जी, बहुत मुबारक हो, बहुत मुबारक हो आपको, बहुत मुबारक हो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपका नाम क्या है जी? हीरो ज्यादा लगते हैं है ना? ये क्या कह रही है फिर से? नहीं, रमजान रोजे में झूठ नहीं बोलते मेरी बहन। नहीं सही कह रही है। क्या कह रही थी आप? मैं वही कह रही, डॉक्टर कम लगते हैं, हीरो ज्यादा लगते हैं। अच्छा ये कह रही थी, ये कह रही थी तो मदिया ने कट करवा दिया। कॉलेज की जानिब से अल्लाह आपको मुबारक करे, और जब जाएंगे हमें दुआ में जरूर याद रखिएगा। अब भाई कहा जा रहा है एक और दें टिकट, एक और दें टिकट, एक और टिकट, एक और टिकट। मैं मारो मारो मारो, खाओ बेटा, आ जाओ मारो। आज मेरे आने की खुशी में इतने सारे उम्रे के टिकट। आपकी बरकत है। आप रोज आया करें, बल्कि जाया ना करें, ताकि हमारे भी उम्रे की टिकट निकल आए। सबके लिए निकले। मारूफ ने नंबर निकाला है जनाब 1352 खुशियाँ। अच्छा लोगों को खुश देख के इतनी जल्दी खुशी होती है। 1352 वाह, अरे पहली खातून है जो कि भाग के आई है। लोग आहिस्ता आहिस्ता चल के आते हैं। वाह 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 वाह, माशाल्लाह। कभी सोचा नहीं था। चले अल्लाह का। मियाँ को भी बुलाएं। मियाँ तुम भी आ जाओ, मियाँ तुम भी आ जाओ। आप भी आए। ये तो आप उठा लें। ये बेटी है जी, वाह जी वाह। आज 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 आज। अरे मियाँ जितनी बीवी खुश है, आप भी उतने खुश हो, आप भी उतने खुश हो। अल्हम्दुलिल्लाह, पक्की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब ये टिकट बीवी का ही रखना है, खुद आपने अपने पर टिकट पे जाना है। पक्की बात है। अल्लाह तुम्हें लेकर जाए वहां और तुम्हें आबाद रखे। हमें दुआ में याद रखना। ये बेटा है छोटा, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तुम्हारी बेटी का मुकद्दर है। बेशक बेशक। अल्लाह ताला तुम्हें खुश रखे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत इस खुशियों के खजाने को हम कहीं भी एंड नहीं करेंगे। ये खुशियों का खजाना थ्रू आउट, जब अल्लाह ने हमें इतनी पूरे रमजान में इतना नवाजता है, तो हम क्यों ना उसके तवस्सुल से आपको नवाजें। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आ रहे, कहीं मत जाइएगा, रमजान करीम।
रमज़ान करीम। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। खुशियों का खजाना हम अभी बांट रहे हैं। जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं प्लीज़ अपनी जगहों पे बैठे रहिएगा। आपको हम वॉकीज़ की जानिब से गिफ्ट वाउचर, जल्दी से जाएं और अपने लिए अच्छी ईद की शॉपिंग करें। साथ में पीके मीट की जानिब से आप लोगों के वाउचर्स मिलेंगे जो मेरे हाथ में है। अपनी जगहों पे बैठे रहिएगा। और सिर्फ यही नहीं है जी, हमारे पास आपके लिए मुगलिया की जानिब से, रीना की जानिब से, अलमीन सॉल्ट डेम्स मरहबा की जानिब से, फर्स्ट स्टेप की जानिब से, शेमरफ की जानिब से, सोया सुप्रीम की जानिब से और फुचाल की जानिब से बहुत ज़्यादा गिफ्ट हैम्पर्स हैं। सबको मिलेंगे। शोर मत कीजिएगा वरना मैं आपसे गिफ्ट वापस ले लूँगी। मैं क्योंकि इतना शोर करते हैं और छीन रहे होते हैं। जब आपसे बोला कि अपनी जगहों पे बैठे तो बैठे रहा करें ना। आपके लिए हम गिफ्ट का बंदोबस्त करते हैं और आप ही पाबंदी लगवा देते हैं छीन छीन के। ये बात है जी मदिया, क्योंकि कसम से हम अपने घर नहीं लेके जाते, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होते हैं। क्या बात है, इतना बड़ा दिल है ना जी। समा का है या मदिया का है? नहीं जी, हाँ ये हम सबका है, ये जो देने वाले उनका। अच्छा जी, क्या बना रहे हैं जी डॉक्टर फॉरम और किस चीज के लिए? बड़ा अच्छा सा एक ड्रिंक बना रहे हैं जो कि आपके पट्ठों का जो बहुत खिंचाव बढ़ जाता है, ठीक है, जो आपके अंदर बहुत अकड़न आती है पूरी बॉडी में और जो बहुत पेन होता है उसको खत्म करेगा। साथ साथ इसकी ब्यूटी ये है कि आपकी स्किन को जो एक थोड़ा सैगिंग हो रही होती है रमजान में उसको टाइटनिंग भी करेगा। अच्छा, उससे पहले मैं एक सवाल जो आया था मैं उसके लिए बता दूं, जिन लोगों के मसूड़े बड़े कमजोर हो जाते हैं और आपको लगता है बोन्स बहुत रिग्रेस कर रही हैं, बहुत सिंपल सा एक नुस्खा है। 10 ग्राम खाने वाला चूना पान में जो डाल के खाते हैं, पान नहीं खाना चाहिए, पान बहुत गलत चीज है, ठीक है, मगर 10 ग्राम जो खाने वाला चूना होता है वो आप 1.5 लीटर मिनरल वाटर में डिसॉल्व कर दें और उसको डिसॉल्व करके रख दें और सुबह शाम 1-1 चमचा पिएं। और साथ में 1-1 टैबलेट आती है, पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, कैलरी। उससे आपकी हड्डियां, आपके मसूड़े, आपके गम्स बहुत मजबूत होंगे और बिल्कुल जो आपके दांत झड़ हैं वो झड़ना बंद हो जाएंगे विदिन 1 वीक। डॉक्टर ने भी यही नुस्खा अपनाया था क्योंकि आपको पता है उम्र बढ़ती जा रही है तो फिर ऐसे दांत जिनके गिरने से बच गए। आप नजरें भी तो लग रही हैं मदिया मेरे दांतों पे। मैं आपको बचपन से एक ऐड में देख रही हूँ, ऐड का नाम ले लूंगी। ऐड का नाम लेंगे। उस वक्त तो आप क्लास 12वीं में थी। आपका कोई रोजा नहीं, आपने इतना बड़ा झूठ बोला है। अच्छा ये देखिए, ये बड़ा सिंपल था। आपने क्या किया जी, 2 से 3 कप हमने लिया पानी। डॉक्टर फॉरम बड़े अच्छे हैं। मेरे अब्बू फिर बोलेंगे कि तुम क्यों उनको बोलती हो। अब्बू तो बेचारे थक गए आप कह के, वो कितने सालों से कह रहे हैं मदिया, अब आप सुन लें आपकी उनका कहना, ठीक है। कुछ महीनों से काम करिए, अब्बू मेरे सालों से पेशगोई करके बैठे। नहीं पेशगोई नहीं, वो मना करते रहते हैं। अच्छा जी, अच्छा 2 से 3 गिलास पानी, ठीक है, इसके अंदर लेना है आपको 2। ये इस पर बोले ये खोपरा? नहीं, ये खोपरा, नारियल है। ये आपकी हड्डियों को बड़ा मजबूत करता चला जाएगा। साथ में आप क्या करेंगे, 8 से 10 इसके अंदर लेंगे इलायची। अच्छा, आजकल जो भी विटामिन डी के जितने भी लोग टेस्ट करा रहे हैं, आई एम श्योर मैं ठीक कह रही हूँ, तो वो सबको बहुत प्रॉब्लम है, बहुत शदीद है, क्योंकि इंजेक्शंस लड़कियां लगवा रही हैं। देखिए विटामिन डी के अगर आप किसी का भी टेस्ट कराते हैं तो उसकी जब आप काउंट देखते हैं तो वो हमेशा लो आता है, वो एक नेचुरल चीज है, मगर उसके लिए बड़ा सिंपल ये आपको करना है कि आप दही का इस्तेमाल बढ़ा दें, दूध का इस्तेमाल बढ़ाएं, 5 मिनट अपनी हड्डियों को सूरज जरूर दिखाएं। जो लोग हड्डियां बिल्कुल सूरज में नहीं जाते, एसी में रहते हैं, वो बहुत जल्दी ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार होते हैं और आपको मतलब एक पोस्चर यूं हो जाता है बिल्कुल जैसे एक आपका जिस्म लटक सा जाता है। तो बड़ा जरूरी है कि सूरज हो, और सबसे बड़ी बात ये होती है कि जितना आप एक्टिविटी होगी आपकी, जितना आप मूव करेंगे उतनी आपकी हड्डियां स्ट्रांग होती हैं। सही, ठीक है। अच्छा जी, इसके अंदर पानी में हमने इलायची डाली, खोपरा, ठीक है, 2 से 3 चमचे आप फ्लेक्सीड डालेंगे, ठीक है, उसके साथ ऐड करेंगे 15 से 20 बादाम। अच्छा, ठीक है, ये तो बड़ा अच्छा ड्रिंक बन बहुत सिंपल, बड़ा जो एक ठंडा ठंडा व्हाइट रंग का बड़ा मशहूर सा है, ठीक है। अच्छा, उसके साथ ऐड करेंगे जी मिश्री 2 से 3 डले, ठीक है, और इसके साथ ऐड करेंगे जी 3 से 4 सीड निकाल के, बीज निकाल के इसके अंदर डालेंगे। ये तो बहुत ही अच्छी ड्रिंक बन रही है, ठीक है। और 1 चमचा, थोड़ा सा इसको और मीठा बनाएंगे मगर बहुत मीठा नहीं होगा, 1 चमचा खालिस, अगर ना डालना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी मिश्री बहुत डल गई है, तो मगर थोड़ा सा डालें तो इससे आपकी इन्फेक्शन से आप बचते हैं, जो आपका बलगम बन रहा होता है, जो आपकी कंजेशन होती है, इंटरनल इन्फेक्शन, उनको रोकता है ये, ठीक है। अच्छा, इंटरनल इन्फेक्शन के लिए क्या हम इसमें हल्दी डाल सकते हैं? हल्दी, इसमें हल्दी डालेंगे तो उसका टेस्ट जरा थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा, तो ये करके आप ये इसको बनाएंगे और साथ में ये ड्रिंक आप रोजाना 1 गिलास भी पिएंगे। ये देखिए बहुत ठंडा ठंडा वाइट सा एक। अच्छा, साथ में हमारे साथ शेफ फरहान भी बेचारे काफी देर से लगे हुए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं। क्या बना रहे हैं आज आप? आज शाशलिक विद राइस बनाएंगे। ओहो हो, आज बन रहा है शाशलिक विद राइस। और एक डिश और बन रही है, वो स्पेशली आपकी फरमाइश पे ही बन रही है, चिकन मैरिनेट।
थैंक यू मैरिनेट करके वो चिकन बनेगा बस जबरदस्त जबरदस्त। चलें ठीक है, ये कितनी देर में बन जाता है वैसे शाशलिक? और क्या कुछ ज़्यादा टाइम नहीं है, 5 से 10 मिनट में रेडी हो जाता है। राइस में पहले से बना के रखूंगा, एट द टाइम ऑफ रोज़ा जो है वो बस गर्म अच्छा फरा वहाँ सामने बैठी है, जरा किचन में आ जाए। फरा बहुत अच्छे खाने बनाती है, जब मैंने क्योंकि खुद फरा के हाथ के खाने खाए हैं इसलिए मैं बता सकती हूँ लोगों को कि फरा बहुत बड़ा जबरदस्त खाने बनाती है। फरा अच्छा, लोग अक्सर सवाल करते हैं ये मुझसे कि आपको आता है खाना बनाना, जो मैं कहती हूँ कि हाँ, तो वो यकीन नहीं करते। पाए बना लेती है, निहारी बना लेती है, बहुत जबरदस्त। जो मुझे अक्सर लाहौर की डिशेज याद आ रही होती है, फरा से कहती हूँ कि फरा दाल गोश्त बना लो, फिर वो बना लेती है, फिर वो उसके घर जो है वो जाके मैं खा लेती हूँ। कॉलर इस वक्त हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? जी मैं रावलपिंडी से आसिया बात कर रही हूँ। जी आसिया जी, क्या पूछना चाहेंगी? जी मैं डॉक्टर खुरम से बात करना चाहती हूँ। जी सलाम आसिया, कैसी हैं आप? ठीक ठाक डॉक्टर साहब, आपका क्या हाल है? ठीक जी है? बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताइए। डॉक्टर साहब मैंने आपसे बहुत शिकायत करनी है, आपको मैंने क्लिनिक पे फोन किया, आपके क्लिनिक वाले ने नंबर भी नहीं दिया और बात भी नहीं। अरे नहीं, अब देखिए होता ही है कि बेतहाशा कॉल्स आ रही होती हैं, फिर मैं पेशेंट्स के साथ होता हूँ। तो एक काम करें, अब कभी ऐसा मसला हो ना तो आप सबा फोन करके उनसे कहें कि मुझे जैसे मेरी आपसे बात हो गई तो आप MCR में मेरा पर्सनल नंबर उनको कह के ले लीजिए और फिर मुझे मैसेज करिएगा अपने नाम के साथ, और फिर मैं आपको टाइम बताऊंगा, जरूर आपसे राब्ते में रहेंगे, आप परवाह नहीं करिए। जी तो डॉक्टर साहब मेरा मसला है ना, जरा इसका आप हल करें तो। जी बताइए, यहाँ भी अगर कुछ बयान कर सकती है तो करें, नहीं तो फिर आप फोन पे बात कर लीजिएगा। डॉक्टर साहब मेरा मसला ये है ना कि मुझे मैदे की बहुत प्रॉब्लम है ना, हद से ज्यादा। ठीक है, सही है। मैं कुछ खा नहीं सकती, कुछ पी नहीं सकती, मैंने बहुत ट्रीटमेंट करवाया है, बहुत इलाज करवाया है, लेकिन कोई मुझे फर्क नहीं पड़ा। मैं आपको आज डॉक्टर कह रहे हैं कि एंडोस्कोपी करवाएं आप। अच्छा, तो मैं वो करवाना नहीं चाहती। अच्छा ठीक है, आप एंडोस्कोपी को ठीक है आप चाहती है उसको अवॉइड करें, तो बड़ी सिंपल तरीन चीजें आपको 3 बता रहा हूँ, एक हफ्ते में बड़ा फर्क पड़ेगा। एक तो मिर्च मसाले कम कर दें, ठीक है। अच्छा एक टैबलेट मैं आपको बता रहा हूँ, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आराम से मिलेगी, एस्किम AESKEM 10 मिलीग्राम की। आपको सुबह शाम एक टैबलेट खानी है, सहरी के बाद और इफ्तार के बाद। 2 टाइम आप शरबत पिएंगी, हर जगह मिल जाएगा जो हमने बनाया शरबत। इसके अंदर 1 चमचा क्रीम ऑफ मैग्नीशिया। और रात को जब आप सोने लगे तो आप 3 अर्क होते हैं, एक तो अर्के सौंफ, अर्के मक्को और अर्के बिजूरी, ये तीनों इक्वल क्वांटिटी में मिला के उसके अंदर आप थोड़ी सी सौंफ और इलायची डाल के पी लें। आप देखिए कितनी जल्दी मैदे का फर्क होगा। एंडोस्कोपी अगर डॉक्टर कह रहे हैं तो उसकी डिटेल में आपसे पूछ लूंगा, मगर अगले हफ्ते आप देखिएगा कैसे आपका मैदा बिल्कुल क्लियर होगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट कॉल भी साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं मायदा बात कर रही हूँ। जी क्या पूछना चाहेंगी? नाइला लाइबा। मैं डॉक्टर खुरम से ये पूछना चाहती हूँ ग्लिसरीन सोप के बारे में। जी ग्लिसरीन सोप के बारे में। जी लाइबा क्या पूछी थी आप? मैं ग्लिसरीन सोप के बारे में पूछना चाहती हूँ। ग्लिसरीन सोप के बारे में बिल्कुल पूछिए कि इसके सोप के बारे में क्या पूछना चाह रही हैं? पूछना चाह रही है ठीक है कि नहीं? पूछना चाह रही हूँ मतलब किस चीज के लिए यूज किया जाता है और उसके बाद हम क्या चीज इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी देखिए, जब भी आपका चेहरा बेशक ऑयली हो, बहुत ड्राई हो, बहुत ज्यादा चिकना हो, कुछ भी हो, ग्लिसरीन तो बहुत जरूरी है। आप ग्लिसरीन के साथ एक आप खुद, ये तो आपको ग्लिसरीन तो मिल जाएगा, ग्लिसरीन सोप, आप उसके अलावा एक सोप मिलता है अलग से, ऑयल ऑफ केट, ठीक है। ये दोनों साबुन आप लेकर इनको बिल्कुल चूरा कर लें पैन में, मैश करने के बाद उसके ऊपर से मीठे बादाम का तेल और 5 ग्राम विटामिन A क्रीम ऐड करिएगा, तो आपका चेहरा ना बहुत ड्राई होगा ना बहुत खुश्क, बल्कि चेहरा बहुत मतवाजन हो जाएगा और ईद पे देखिएगा बहुत ही ग्लो करेगा। अच्छा डॉक्टर खुरम, आपके पास कभी पाकिस्तानी क्रिकेटर्स आते हैं? जी बिल्कुल आते हैं। आप उनको समझाते क्यों नहीं कि जब वो इंडिया के साथ खेल रहे होते प्रेशर में क्यों आ जाते हैं? प्रेशर में देखिए मेरा ख्याल है, पता है मतलब बड़ी उनको समझाने की बात है, मेरा ख्याल है एक बहुत फैक्ट ये है कि अगर आदमी घर से, फर्ज करें आप अमन के ज़माने में जंग की तैयारी नहीं करेंगे तो आप हड़बड़ाएंगे। ये जो अमन का ज़माना होता है ना, प्रैक्टिस आपको करते रहना है। जहां आपने शमशीर सना आपने छोड़े और आपने रुबाब की तरफ पहुंचे तो फिर ये आपका यही एंड होता है। देखिए ये आप आखिर में लोग समझते हैं कि जी एक आप बिलाल भाई को देखते हैं, ठीक है, आप बिलाल भाई को देखते हैं कि जी अरे ये तो आए 3 घंटे का शो, आराम से उनके हाथ में तस्बीह है और बोले चले जा रहे हैं, हम भी बोल लेंगे। उसके पीछे कितनी एफर्ट होती है। अगर आप क्रिकेट खेलने की मैच नहीं है, आप पीछे एफर्ट आपकी नहीं होगी ना,
تو پھر یہی ہوگا, پریکٹس کے بغیر تو آپ جنگ کی تیاری امن میں نہیں کریں گے. جنگ جو ہے نا وہ جو ہمارے پرانے پلیئرز ہیں میاں داد وغیرہ وہ دماغ سے بھی کھیل رہے ہوتے تھے, وہ ان کو پریشر میں ڈال رہے ہوتے تھے. اچھا میں چاہوں گی ہماری آڈینس میں سے بھی کسی کا سوال ہو ڈاکٹر خرم سے تو آپ لوگ صرف ہاتھ کھڑا کریں گے اور آپ لوگوں تک مائک جو ہے وہ پہنچ جائے گا. کالر بھی ساتھ ہے, میں تب تک کالر لیتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی عبید اللہ بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی عبید بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں ڈاکٹر خرم صاحب سے بات کروں. جی ضرور کیجیے. عبید بھائی السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, اللہ کا شکر ہے خرم بھائی. جی جی میں کلینک پہ بھی گیا تھا, آپ سے ملاقات نہیں ہو سکی. ارے کیوں ملاقات نہیں ہوئی, وجہ؟ ٹائم کہہ رہے مس ہو گیا تھا آپ کا. اچھا نمبر مس ہو, کوئی بات نہیں, ہم نمبر کے بعد آ جائے. ابھی بات ہو رہی ہے. جی جی اب بولیے. جی بتائیے کیا ہو گیا مجھے بتائیے. یہ پتا کرنا, میری وائف ہے, اس کے بال بہت گرتے ہیں, جتنی دفعہ کنگھی کرتی بال اتنے گرتے ہیں کہ جس کی کو اندازہ آئے. بالکل بے فکر ہو جائیں. اچھا میں ایک لوشن آپ کو بتا رہا ہوں بہت زبردست سا, آپ کو کیا کرنا ہے 15 سے 20 قطرے ڈیمٹ ایس لوشن, DIMED-S, ٹھیک ہے, ڈیمٹ ایس لوشن 15 سے 20 قطرے آپ نے لیے, اس کو روز واٹر میں ملایا اور پوری جڑوں میں روزانہ صبح شام لگاتے چلے جائیں. کوئی چکناہٹ نہیں آئے گی, بال بڑا تیز سے گرو کریں گے. اس کے علاوہ آپ کو کیا کرنا ہے 3 تیل, ایک تو آرنیکا ہومیوپیتھک تیل ہوتا ہے, اس کے ساتھ میٹھے بادام کا تیل اور تارا میرا کا تیل. 3 تیل لیے آپ نے, اس کے ساتھ عرق سونف ملا کے خوب مالش کی اور 3 ٹائم ملٹی وٹامن کنٹیننگ بایوٹن, کاپر, فاسفورس اور نائسن, ٹھیک ہے, یہ ان کو کھلائیں. ان کی غذا میں پالک, مچھلی, دالیں, چنے, چھولے اس کا استعمال بڑھائیں اور جنک فوڈ یہ سافٹ ڈرنکس وغیرہ تھوڑی سی کم کرتے ہیں. ایسے جی آڈینس میں سے تو وہ کھاتی نہیں شروع سے, مچھلی وہ نہیں کھاتے, مچھلی بھی نہیں کھاتی, تو ان کو لوبیا کھلائیں, ان کو چنے کی دال کھلائیں, ان کو پالک کھلائیں, ان کو چکندر کھلائیں آپ تاکہ وہ تھوڑے بہت میں فرق پڑے. پڑے. بہت شکریہ بھائی آپ کی کال کا. آڈینس میں اس وقت جی آپ کھڑی ہو جائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے بلال الکن سے سوال کرنا ہے کہ پلیز مجھے عمرے کا ٹکٹ چاہیے, میری بہت خواہش ہے میں عمرے پہ جاؤں, بہت خواہش ہے میری, پلیز. ابھی آپ کا عمرے کی ٹکٹ چاہیے؟ جی میری بہت خواہش ہے, آپ کو بہت دعائیں دوں گی. آپ کا کیا نام ہے؟ رشیدہ بشارت. تو آپ کو کیوں یہ یقین ہے کہ آپ کو عمرے کی ٹکٹ مل جائے گی؟ بس مجھے یقین ہے, اس لیے تو میں شو میں آئی ہوں کہ مجھے اللہ پہ پورا بھروسہ ہے, انشاءاللہ مجھے مل جائے گی. تو بیٹا اللہ کی طرف سے بلاوا اگر آیا ہی ہوا ہے تو ٹکٹ بھی آپ کو مل جائے گی, آپ کیوں فکر کر رہی ہیں؟ مل گئی آپ کو ٹکٹ انشاءاللہ. تو ابھی دعا دو نا, ٹکٹ دے دی آپ کو. ارے واہ, بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. اللہ سلامت رکھے آپ کو, اللہ سلامت رکھے. بہت شکریہ. آپ کو بھی ڈیلکس ٹریولز کی جانب سے عمرے کی ٹکٹ آپ کی پہنچ جائے گی. بہت شکریہ آپ کو, اللہ جزائے خیر دے گا. الہی آمین, الہی آمین. اچھا مدیہ, ڈاکٹر صاحب سے مجھے بھی ایک سوال کرنا ہے. وہ سوال کریں گے بریک کے بعد. ہاں ٹھیک ہے, میں سوال محفوظ کر آپ سوال فیصلے کی طرح سوال محفوظ کر لیں. بالکل. بلال بھائی آج ایستھما کے لیے اور شوگر کے پیشنٹ جو کمزور ہوتے ہیں ان کو گفٹ دینے جا رہے ہیں, وہ انشاءاللہ بہت مضبوط ہو جائیں گے. بریک لے لوں میں؟ جی بریک, میں چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, کہیں ہو جائے گا. بریک کے بعد بہت سارے گفٹ دیں گے. بریک کے بعد ملتے رمضان کریم. رمضان کریم. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید. اچھا فرح آپ کا سوال تھا کوئی ڈاکٹر؟ ہاں میرا سوال تھا ڈاکٹر صاحب سے, وہ یہ کہ جیسے گرمی بہت زیادہ ہے, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو باہر کام کر رہے ہوتے ہیں, جیسے میں بھی باہر جاتی ہوں آؤٹ ڈور کرتی ہوں, اس میں اسکن اگر سن بلاک بھی لگائیں تو پسینے سے سن بلاک بھی بہہ جاتا ہے. بالکل. اسکن بہت ڈیمیج ہوتی ہے, ڈسکلر ہو جاتی ہے, تو اس کا کیا علاج ہو سکتا ہے؟ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جب آپ پوری نہایا کریں تو اس سے پہلے آپ پوری باڈی پہ 15 منٹ کے لیے کیلامائن لوشن, گلابی رنگ کا ایک لوشن ہوتا ہے, وہ لگایا کریں, اس سے ایکسٹرا پسینہ آپ کا آنا بند ہو جائے گا. اچھا ایک اسپرے بوٹل میں آپ کیا کریں گے, تھوڑے سے پودینے کی پتیاں, 5 گرامز ایلم پھٹکری اور ایک لوشن آتا ہے ایلومینیم ہائیڈرو آکسائڈ یعنی سلور نائٹریٹ, وہ مکس کر کے اسپرے بوٹل میں رکھیں اور اس کو پورے چہرے پہ, آپ پوری باڈی پہ ایون آپ اسپرے کیا کریں. پھر آپ میک اپ کریں, پھر آپ سن اسکرین لگائیں, تو آپ کو سویٹنگ آئے گی بھی, تو آپ کا میک اپ جو ہے وہ خراب نہیں ہوگا. بالکل. میک اپ سے زیادہ اسکن, میک اپ تو کرتے ہی نہیں, آؤٹ آف ہاں اسکن کو بڑا مینٹین کرے گا. اچھا اس کے لیے بڑا امپورٹنٹ نہیں ہوتا ہے کہ آپ کو پسینہ آ رہا ہے, بہت اچھی بات ہے, جتنا آپ کو سویٹنگ ہوگی آپ اتنے ریفریش ہوتے ہیں, آپ کے ٹاکسنز باہر نکلتے ہیں. مگر آپ کی غذا میں پھر یہ کہ گرین
सब्जियां बहुत ज्यादा इस्तेमाल करें। और एक टैबलेट बहुत ही कॉमनली अवेलेबल होती है CAC 1000, आपने सुना ही होगा, जो कैल्शियम भी और अंदर से हाइड्रेट करती है। ट्वाइस अ डे लें आप, ठंडक भी रहेगी और आपको बड़ा क्लियर करेगा, स्किन बहुत फ्रेश। सही, ठीक है। अच्छा, हमारी को दूसरी चीज भी जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए ये कंप्लीट हो गया। अच्छा, और एक बड़ा इंपॉर्टेंट सब में एक लोगों ने बड़ी फरमाइश की थी कि जी बहुत ज्यादा थकन हो जाती है और बहुत ज्यादा चाहते हैं कि जी उनके अंदर वाइटैलिटी रहे। बहुत सिंपल सा आपने क्या किया जी, एक छोटा प्याला मिट्टी का, ठीक है, उसके अंदर आपने 1 पाव बगैर मलाई का दूध, उसके अंदर पिस्ता, बादाम, किशमिश, जाफरान, चांदी का वर्क, और उसको आप किसी दालान में बाहर रख दें जहाँ पे बिल्कुल कीड़े मकोड़े ना आए, उसको मलमल के कपड़े से कवर करके। उसमें जितनी शबनम आएगी उतनी वाइटैलिटी आएगी और आपको बहुत ताकतवर वो खाना मिलेगा। सही, ठीक है। मैं चाह रहा हूँ बिलाल भाई के हाथों, एक तो जिन लोगों को एस्थमा है, सांस की बहुत प्रॉब्लम होती है, उनके लिए इवनिंग प्रिमरोज ऑयल है जो अंदर से उनको तर रखेगा, और जो शुगर के लोग रोजा रखने में मुश्किल हो रही है उनके लिए मल्टीविटामिन देंगे बिलाल भाई। और फसी भाई को भी इंशाल्लाह कल मैं तंग करूंगा अगले हफ्ते। अच्छा, बिलाल भाई आपके हाथों से जाते हैं तो लोगों को बड़ी शिफा में 4 चांद लग जाते हैं। जब तक आप ये तकसीम करते हैं, मैं शेफ फरहान से पूछती हूं। शुगर के लिए ये है, एलर्जी के लिए, ये एस्थमा के लिए, एलर्जी के लिए हुरमा और आई ग्लो। जी हाँ, हुरमा। बिलाल भाई मेक श्योर करते हैं कि मैं क्या देने जा रहा हूँ। अच्छा जी, शेफ फरहान, हम क्या बना रहे हैं? शुगर वालों के लिए। किसी को शुगर है यहाँ पे? जैसे मैंने आपको बताया था कि शाशलिक विद राइस बना एलर्जी आप ले लीजिए। सबसे पहले हम शाशलिक बनाएंगे इनको स्टिक्स में, ठीक है। ये बैम्बू स्टिक्स हमने ले ली हैं, ठीक है। इसमें हम शाशलिक को बनाएंगे। इसकी मैरिनेशन करेंगे। सबसे पहले चिकन लेंगे, चिकन 500 ग्राम बोनलेस। आपने प्रॉमिस किया था हेल्प करेंगे हम इनकी। आ जाए। वहाँ गर्मी लग रही थी तो मैंने कहा कुछ देर ब्रेक में थोड़ा सुकून से बैठ। अच्छा, किचन में गर्मी ना लगे तो ऐसा लगता है कि किचन में आए नहीं। किचन में गर्मी लगना लाजमी है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मैं फराफाई निकाल के दूंगी। बिल्कुल, अभी तो हम इससे मैरिनेट करेंगे। आप पहले इंग्रेडिएंट आप डालती जाइए, ग्रामेज मैं बताता जाऊंगा। अच्छा, किचन का ये है कि कोई भी कुकिंग शो या कोई भी कुकिंग का सेगमेंट हो तो देखने वालों के लिए ये मैसेज है कि आप लाजमी पेन और कॉपी लेके बैठिए। ग्रामेज लाजमी नोट कीजिए, इससे टेस्ट में बहुत फर्क पड़ता है। अपने टेस्ट और ग्रामेज के टेस्ट में बहुत फर्क होता है। ठीक। अब ये शाशलिक के लिए 500 ग्राम हमने बोनलेस चिकन लिया है, ब्रेस्ट चिकन। उसमें हम लोग डालेंगे 3 टीस्पून सोया सॉस। 3 टीस्पून। ये आपने मेजर करके रखा है? जी, ये मेजर करके रखा है। 3 टेबलस्पून 3 टीस्पून सोया सॉस। अच्छा जी। 5 टेबल स्पून चिली सॉस। चिली सॉस ज्यादा इसलिए डाला जाता है क्योंकि ये इसमें जब वेजिटेबल मिक्स करेंगे तो उसमें जो है वो वेजिटेबल भी मिकदार इसी में शामिल होगी। 5 टेबल स्पून चिली सॉस। और ये व्हाइट पेपर 2.5 टीस्पून। व्हाइट पेपर 2.5 टीस्पून। सिर्फ यही चिल्ली एक है जो इसमें जाती है। सही। ना इसमें रेड चिल्ली यूज होती है ना इसमें ग्रीन चिल्ली सॉस से, लेकिन डल गया ना जी। अच्छा, ये लहसुन अदरक का पेस्ट है? ये लहसुन अदरक का पेस्ट है। ये है तकरीबन 1.5 टीस्पून। ये देखें 1.5 नॉर्मल सॉल्ट है। आपने कहा था चाइनीज सॉल्ट यूज। सॉल्ट आप अपनी मर्जी का यूज करें, कोई कम खाता है कोई ज्यादा खाता है। मैं बिल्कुल रेगुलर सॉल्ट खाता हूँ। तो इसमें तकरीबन 1.5 टीस्पून सॉल्ट जाएगा। अच्छा, ये काली मिर्च हमारे पास जो है वो ग्राइंड। अच्छा, इसको काली मिर्च को इसको इस तरह यूज करना है कि इसको थोड़ा सा पहले भूनेंगे हम। भूनने के बाद थोड़ा सा इसको कूटेंगे, क्रश करेंगे। क्रश करने के बाद इसको इसमें ऐड करेंगे। ठीक है, इसको मैं ऐड कर रही हूँ। लेमन जूस ऐड किया जब मैरिनेट करते हैं। तो चलो जी, ये जब तक हमारी चीज हो रही है तो मैं चाहूंगी गिफ्ट जो मेरे वॉलंटियर्स हैं, फरा आप भी हेल्प कीजिए। फरा के हाथों आपको गिफ्ट मिलेंगे। बिल्कुल, आप भी आप भी आ जाइए, खुरम जनाब आप भी आ जाएं। और साथ में आप जल्दी से जी ये जो भी गिफ्ट हैम्पर्स हमारे हैं, ये जल्दी से हमारी ऑडियंस में तकसीम कर दें। मैं बताती चलूँ कि जी शैमरा, कोबरा, अलमीन सॉल्ट, लेम्स, मुगलिया, निम्को, फुटाइल, माल्टा ऑयल, सोया सुप्रीम, फुलकारी सूट्स, वॉकीज फर्स्ट स्टेप, पीके मीट वाउचर्स और वॉकीज के वाउचर्स भी हमारे पास हैं। ये जल्दी से हमारी ऑडियंस को दे दें और आप अपनी जगह पे बैठे रहिएगा। ये आपको आपके गिफ्ट बैठे ही आपकी जगहों पर ही आप लोगों को सबसे पीछे से शुरू करेंगे हम सबसे पहले। हाँ बिल्कुल, ये सबसे अच्छी चीज है कि सबसे पीछे से शुरू की जाए। अच्छा जी, ये भी हमने इसको मैरिनेट कर दिया। मैरिनेट करके हमने मिक्स कर दिया। मिक्स करके इसको किसी और बाउल में निकाल लेते हैं। ठीक है जी, ठीक है। अब इसके स्टिक बनाने का तरीका एक आप ले लीजिए। ठीक है जी। इसके सबसे पहले अनियन। जी जी। अनियन के साथ ये चिकन के बाद कैप्सिकम के बाद फिर चिकन, देन टोमेटो प्लस अनियन। ओके, देन चिकन कैप्सिकम अनियन जबरदस्त टोमेटो एंड अनियन। चले ऐसे ही प्रोसेस हम रिपीट करते रहेंगे जनाब। अभी हमें जो ब्रेक पे जाएंगे
تو آپ سما ضرور دیکھتے رہیے گا کیونکہ اس میں آپ لوگ دیکھ سکیں گے. آپ کو پتا ہے انڈیا اور پاکستان کا میچ ہو رہا ہے تو ٹاکرا ہوگا ہمارا, تو وہ ضرور دیکھیے گا. اور 7 بجے ہم دوبارہ سے واپس آئیں گے. اس سے پہلے کہ ہم بریک پر جائیں, فصیح بھائی سے میں ریکویسٹ کروں گی. زما بھائی کہاں پہ ہے؟ زما بھائی کہاں پہ ہے؟ زما بھائی کہاں پہ ہے؟ اوہ تیار ہیں آپ؟ پہلے دعا کریں کہ اللہ کرے پاکستان جیتے اور اس کے بعد انشاءاللہ. جی گرا گیا تھا ایک آدمی. آ جائے جلدی آ جائے. نماز پڑھنے کے لیے کہتے ہیں. جی آ جائے. حسین کا ہے میرے ضمیر کی چھت پر علم حسین کا ہے. کہاں معراج کی شب سوئے لازار پھر سوئے لازار پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں پھول کیا دیکھوں میری دشت طیبہ کے خاک. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله
أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। और जो इतना ज़बरदस्त और इतना खूबसूरत और वसीतर दस्तरखान का बंदोबस्त जिन्होंने किया है इफ्तार का, मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। जिन्होंने सबसे पहले किन्ने, कोका कोला, रूह अफ़ज़ा, पाकोला, डे फ्रेश, मुगलिया, सोया सुप्रीम, इन सब के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इतना वसीतर दस्तरखान का बंदोबस्त किया। और आज का जो हमारा टॉपिक था, जो हमने सहरी में शुरू किया था, वो था निकाह और उसके बाद तलाक और ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से, क्योंकि बहुत सारी हमारी ऐसी बहनें जो हमें देख रही हैं, स्पेशली लड़कियों को ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि जब आप निकाह के पेपर साइन कर रहे होते हैं उसमें बहुत सारी ऐसी शिकें होती हैं जिनका हमें नहीं पता होता, और बिलाल भी लोग पढ़ने भी नहीं देते। वो समझते हैं कि काम क्या है, जब माँ बाप ने देख लिया है और मौलाना ने देख लिया है, बड़ों ने देख लिया, तो लड़कियों का क्या इस पे एक ये भी तज्जिया शायद उलमा इकराम को आज करना चाहिए कि निकाह का फॉर्म जो है वो शरई तौर पर कोई हैसियत नहीं रखता, तो क्या वो जो शिकें हैं सारी उनको ना पढ़ना जो है वो इतनी बड़ी क्या दलील है? क्या निकाह जो है वो कानून के तहत हो रहा है या शरा के तहत हो रहा है? तो फिर क्या हैसियत क्या होगी इस बात में, इस चीज़ की? हमारे बहुत ही मोहतरम हिशाम इलाही ज़हीर, बहुत शुक्रिया हज़रत, आप तशरीफ़ लाए। और डॉक्टर फजल अहमद साहब हमेशा की तरह खैरियत से हैं आप सर? सर ये आम तौर पे ना बहुत ही लोगों से हम सुनते हैं और देखा भी है कि जहाँ माँ बाप ना मान रहे हों शादी के लिए, तो वहाँ पे जो बच्चे हैं वो कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। इस कोर्ट के अंदर अदालत शामिल नहीं होती, से कहा तो कोर्ट जाता है लेकिन अदालत इसमें शामिल नहीं होती। जो वकील है वो आपका वाकिफ़ नहीं है, जो गवाहान है वो पेड हैं। तो क्या ये निकाह ठीक होता है, जायज़ है? मतलब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, असल में बदकिस्मती से हमारा मुआशरा जो है इन्हितात का शिकार है। अखलाक़ी इन्हितात का, तरबियत का निज़ाम न होने की वजह से ख़ानदान में टूट फूट का मज़हर है, तो इसीलिए ये सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। अगर ख़ानदान में माँ बाप का वो एहतराम और माँ बाप ने अपने फ़राइज़ पूरे करते हुए औलाद की सही तरबियत की होती, जैसे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, माँ बाप बच्चों को जो तोहफ़ा दे सकते हैं उनसे सबसे अजीम तोहफ़ा जो है वो उसकी तालीम और तरबियत है। क्योंकि तरबियती निज़ाम का फुक़दान है, तरबियती इदारे काम नहीं कर रहे हैं, लिहाजा ये मसाइल सर उठा रहे हैं और इससे ख़ानदान के ख़ानदान बिखर रहा है, मुंतशिर हो रहा है, शिराजा बिखरता चला जा रहा है। ये लम्हाए फ़िक्रिया है अहले नज़र के लिए, अहले फ़िक्र के लिए और अरबाब इख्तियार के लिए और अरबाब इख्तिदार के लिए भी। इसमें वो भी ज़िम्मेदार है इस फसाद के। जहाँ तक कोर्ट मैरिज का ताल्लुक़ है, जैसे निकाह का मसला ये है कि जो तरीक़ाकार है, इजाब व कबूल के अल्फाज दो गवाहों की मौजूदगी में अगर बकाया में होश हवास, बच्चा बालिग है, बच्ची भी बालिग है, दो गवाह भी मौजूद है, ऐलान निकाह जिसको कहते हैं, वो शर्त पूरी कर रहा है, तो बरफ़ी नफ्स ही
कबाहतों के साथ, बुराइयों के साथ, हज़ार माशरती खराबियों के साथ निकाह मुनाक़द हो जाएगा। लेकिन एक इख्तियार फुक़हा ने ये दिया है कि अगर वो निकाह गैर कुफू में हुआ है, गैर कुफू कफात कहते हैं मैचिंग मैरिज जी, यानी बराबरी में नहीं हुआ, बराबरी में नहीं हुआ, तो बाप को ये फस्ख़ नखा का इख्तियार बाज़ आइम्मा ने दिया है कि जैसे ही बाप को ये इत्तला मिलेगी ये हादसा हो गया है, बाप ने कहा मुझे ये निकाह, बाप इसको क्या कहेगा? बेटी से कहेगा कि खुला ले ले? मुझे ये मंजूर नहीं है और मैं इसे फस्ख करता हूँ। तो निकाह मनसूख होगा? तो निकाह मनसूख होगा? निकाह मनसूख, बाज़ फुक़हा की एक राय ये भी है, ये कह रहा हूँ मैं जी। तो गैर कुफू अगर है तो उस सूरत में, लेकिन मुत्तफ़क़ा फैसला ये है निकाह वाक़े हो जाएगा, हज़ार खराबियों के बावजूद। ठीक हो गया जी। असल बात ये है कि पहले भी सुबह ये बात हुई थी कि वली की इजाज़त के बगैर निकाह नहीं हो सकता। मैं आपके सामने सुनन इब्न माजा की एक और हदीस रखता हूँ कोर्ट मैरिज के हवाले से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुज़व्विजुल मरअतुल मरअता, कोई औरत किसी औरत का निकाह नहीं कर सकती और ना कोई औरत खुद अपना जाके निकाह कर सकती है। औरत निकाह नहीं पढ़ा सकती? पढ़ाना क्या? पढ़ाने की बात नहीं होती, यानी कोई औरत किसी औरत की वली मुकर्रर होकर निकाह नहीं करवा सकती। और दूसरी है नबी करीम के अल्फाज है, और ना कोई औरत अपना खुद जाके निकाह कर लेगी, ये हदीस है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगले जो अल्फाज हैं वो इससे बहुत ज्यादा संगीन है कि ऐसा निकाह तो बुरी औरतें करती हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि वली की बिल्कुल ही अगर आप प्रेजेंस को इग्नोर कर देंगे, अदालत के अंदर जाने के जो शरायत और कवायद और ज़वाबित हमने सुबह बयान, वली जिंदा ही ना हो तो, वली जिंदा ना हो वो तो बिल्कुल और बात है। जो कवायद और ज़वाबित है वो ये है, अगर वली और औरत में तज़ाद यानी आपस में इत्तेफाक राय ना हो सके, फिर औरत अदालत की तरफ रुजू करके ये साबित करेगी कि वली गैर मुर्शद है। वरना तो सुनन निसाई की वाज़ेह हदीस मौजूद है, महमूद बिन लबीद की कितनी मशहूर हदीस है कि कहने का मतलब ये है, असल में सुबह इसके ऊपर असल में तफसीली गुफ्तगू हो भी चुकी है, ला निकाह इल्ला बि वलिय्यिन, वली के बगैर निकाह। अच्छा हज़रत, ये जो हम करते हैं कमरे बंद कमरे में या तन्हाई में लड़का लड़की आपस से अहद कर लेते हैं कि हम निकाह में हैं, आप खुद बात, क्या ये निकाह मुमकिन है? ये निकाह जायज ही नहीं है। अगर ये निकाह जायज है तो फिर तो बुराई और फाशी को फरोग, ये तो कुरान की आयत के खिलाफ है, मुहसिनीना गैरा मुसाफिहीना वला मुत्तखिज़ी अख़ज़ान। औरत निकाह ऐसे, इसका इस आयत का तर्जुमा ये है, औरत चोरी छुपे निकाह नहीं करे और ना खुफिया दोस्ती और आशनाई के जरिए निकाह के जरिए अपने आप को हलाल, यानी खुफिया दोस्ती। इसका मतलब बगैर गवाहों के निकाह किसी सूरत मुमकिन नहीं होता। निकाह की जितनी शरायत हैं, इजाबो कबूल, गवाह, महर, वली, ये अगर पूरी ना हो निकाह, जैसे इन्होंने कहा फसक करने का इख्तियार बाप को क्यों है, क्योंकि निकाह मुनक्कद ही नहीं हुआ। साथ में ये भी तो अगर ऐलान भी करो इसका, ऐलान का मतलब दो गवाह है तो वो ऐलान। आखिर लड़का और लड़की सफर में है, निकाह ही वन को फिल मसाजिद, निकाह का ऐलान करो, और मस्जिद बेहतरीन जगह है निकाह करने के लिए, तो ये बात बिल्कुल अपनी जगह है। लेकिन विलायत का जहाँ तक ताल्लुक़ है, ये विलायत ख़ास तौर पर ये फ़आल उस वक्त होता है जब बच्ची नाबालिग या बच्चा नाबालिग होता है। बलूगत के बाद हमारे इमाम अबू हनीफा के नज़दीक बच्चा और बच्ची को यानी निकाह का इख्तियार हासिल हो जाता है। अच्छा, कॉलर भी बिलाल भी हमारे साथ लाइन पर है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हजरत, ये फरमाइए कि एक लड़का और लड़की जो हैं वो बिल्कुल अच्छे हैं, नेक नियत है और सफर की हालत में हैं, और वो वहां अकेले, उनके पास कोई गवाह नहीं है, वो निकाह नहीं कर सकते? नहीं बिल्कुल नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। ये अगर इस चीज का दरवाजा कैसे बंद होगा? आप मुझे एक बात बताएं, अगर इस चीज की इजाजत दे दी जाए तो आप फहाशी में क्या समझते हैं कि वो एग्रीमेंट नहीं होता? सही है, फाशी भी रजामंदी से। अगर वो निकाह कर लेंगे तो ये तो फाशी खत्म होगी ना। नहीं कहा जाएगा, निकाह की शराइत नहीं है, निकाह की शराइत पूरी नहीं ना हो रही। एक बात मैं आपको बताता हूँ, लड़का और लड़की अगर राजी हैं, बुराई के ऊपर मादा है, वो भी तो रजामंदी से ही होती है, उसमें भी इजाबो कबूल होता है। क्या चीज नहीं होती? महर नहीं होता, गवाह नहीं होता, एलान निकाह नहीं होता। ये सारी शराइत होंगी तो निकाह होगा, वरना निकाह नहीं होगा। एक उसूल हज़रत मैं मुदाखलत कर रहा हूँ, सुन लीजिए। इज़ाफ़ात शर्त फ़फ़ातुल मशरूत, जब शर्त नहीं है, वजू नहीं है, नमाज नहीं होगी, निकाह के शराइत नहीं है, निकाह नहीं होगा। हो गई सर बात। अब दूसरे सवाल की तरफ आ रहा हूँ। तलाक का लफ्ज़ जब कोई इस्तेमाल करता है तो बहुत से लोग तो ये भी कहते हैं कि अगर ये कह दिया बीवी को कि मैंने तुझे फारिग किया तो ये भी तलाक के ज़ुमरे में आता है। अगर एक शौहर अपनी बीवी से कहता है कि मैंने तुझे तलाक दी, तो क्या तलाक एक हो गई, हाँ या ना? अगर हो गई एक दफा, अगर
ایک دفعہ کے پھر بھی ایک ہے، 3 دفعہ کے پھر بھی ایک ہے، 10 دفعہ کے پھر بھی ایک ہے. مان لی بات. اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے فرمایا کل کہ طلاق اللہ کی حلال چیزوں میں سے سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز ہے کیونکہ گھر ٹوٹ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بات کریں. اب نکاح کے اوپر تو ڈاکٹر صاحب ہماری اتنی شرائط ہیں کہ نکاح کرنا ہم نے مشکل بنایا، لیکن جو خدا کی سب سے ناپسندیدہ حلال چیز ہے اس کو ہم نے اتنا آسان کیوں بنا دیا؟ میں یہاں تھوڑا سا اپنا نقطہ نظر بیان کرنا چاہوں گا. 3 طلاق کے بارے میں اختلاف موجود ہے. ایک نشست کے اندر 3 طلاق کا لفظ استعمال کرے گا شوہر تو امام ابو حنیفہ نزدیک، جن کا میں مقلد ہوں، ماننے والا ہوں، ان کی روشنی میں 3 طلاق واقع ہو جائے گی. سر وہ ایک نقطہ نظر ہے نا، وہ وہی فرما رہے ہیں. اپنا نقطہ نظر دے رہا ہوں. جی میں آپ کو حدیث بیان کرتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس، میرے سوال کا جواب دیجیے. یہ سب مجھے پتا ہے حضرت، میں نے سب پڑھا ہوا ہے. سر یہ فرمائیے کہ طلاق کو ہم نے آسان کیوں بنایا اور نکاح کو ہم نے مشکل کیوں بنایا؟ نکاح بھی مشکل نہیں ہے، طلاق البتہ ان حوالوں سے مشکل ہے، آسان کہہ سکتے ہیں. اس کا اختیار اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات سننے پر پوری بیوی کو نہیں دیا ہے، شوہر کو دیا ہے. نکاح اور طلاق میں مذاق نہیں ہے، حدیث ہے، یہ ظاہر کریں گے تو لہذا جو طلاق کا اختیار جب شوہر کو حاصل ہو گیا اور وہ اگر طلاق دے دیتے ہیں، طلاق کے لیے گواہ کی ضرورت نہیں ہے، شوہر کا کہہ دینا ہی کافی ہے. میرا سوال جو ہے نا وہ بالکل اپنی جگہ وہیں قائم ہے. میں تو سوال ہی قائم رہے گا، اس لیے کہ شریعت میں تو سوال ہی اور پوچھ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو چیز ہے وہ اتنی آسان کیوں بنائی ہے کہ میں نے کہا اور ہو گیا. یہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میں نے اگر سرکار سے پوچھنا ہوتا تو فقہ کے اندر وہ اس کو مختلف بنا رہے ہیں، آپ اس کو آسان بنا رہے ہیں. یہ اختیار سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے شوہر کو عطا کیا ہے، اس لیے یہ حاصل ہے. نہیں سر یہ آپ سوال نہیں سمجھ پائے. ہاں نہیں کر رہے، استعمال نہ کریں. سر آپ کے ہاں 3 کہیں، 1 کہیں تو ہو گئی نا، 3 کہیں تو 3 ہو گئی، ان کے ہاں نہیں ہے ایسا. یہ نقطۂ نظر کا فرق ہے نا سر. تو سر اس لیے بیچ میں یہ تو نہ کہیں نا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں. یہ اس طرح مسالک میں فرق ہے نا آپس میں. اصل میں آپ ان کا ایک سوال نہیں سمجھ رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ طلاق کا پروسیس ایک دم اتنا آسان کیسے ہو گیا. طلاق کا پروسیس قرآن پاک میں جو بیان ہوا ہے بلال بھائی، میں سمجھتا ہوں کہ نکاح سے بہت زیادہ دقیق ہے. اب بات آئی ہے تو بتا دینی چاہیے کہ صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے صبح بھی پیش کی. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں نبی کریم کے دور میں ایک مجلس کی 3 طلاق 1، حضرت ابو بکر کے دور میں 3 طلاق 1 طلاق، حضرت عمر کے دور میں 3 طلاق 1 طلاق، حضرت رکانہ کی مشہور عمر کے دور میں نہیں ہے، حضرت عمر کے دور میں 3 طلاقوں کو ایک ہی مانا گیا. حضرت عمر، یہی کہہ رہا ہوں، حضرت عمر کے دور میں جا کے یہ اختلاف ہوا. حضرت عمر نے تعزیراً اس حکم کو لاگو کیا کہ جو 3 طلاقیں دے گا 3 طلاقیں واقع ہو جائیں گی. یہ حضرت عمر کا قول ہے. اور دوسری بات یہ حضرت عمر کے اپنا قول نہیں ہے. حدیث کہاں پہ ہے؟ یہ تو رکانہ کی میں آپ کو حدیث بتاتا ہوں. مجھے پتا ہے رکانہ نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں 3 طلاقیں دی، غمزدہ ہو گئے. نبی کریم کے پاس آئے، نبی کریم نے کہا کہ اس سے رجوع کرو. آپ دیکھے 3 ہو جائے گی. کیسے آپ دے دیجئے. ہوتی ہے کہ طلاق جب حدیث آ جائے تو پھر ہمیں تو چراں کرنا نہیں چاہیے. تقلید کا مسئلہ الگ ہے، وہ ایک الگ لمبی چوڑی بحث ہے. کسی کا سوال ہم آڈینس میں سوال لے لیں گے، پلیز ذرا مائک پیچھے پہنچائیں. ٹھیک ہے، جو کھڑے ہوئے اور ساتھ میں جو گرین شرٹ جنہوں نے بھائی نے پہنی ہوئی. جی آپ ذرا. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب اور السلام مفتی صاحب. آپ سے ایک سوال ہے کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو اپنے میکے چھوڑ دیتا ہے لڑائی کے بطور، اور 7 مہینے بعد وہ عورت اپنا حق لینے جاتی ہے، مثلا یہ کہ مہینے کی جو کہ اس کا خرچہ ہے وہ مانگتا ہے اس سے، تو اس کا شوہر یہ کہتا ہے کہ جو نکاح نامے پہ تو یہ لکھا ہوا ہی نہیں تھا کہ آپ کو یہ مہینہ دینا پڑے گا، تو شرعی طور پہ اس کو کتنا حق ہے اس کو دینے کا؟ میں سارے بھائیوں دوستوں سے التجا کروں گا کہ نکاح نامے کو شرعی احکامات کے ساتھ مت جوڑیں. نکاح نامہ 1961 کا فیملی لا ہے، بالکل نکاح نامے کے بغیر نکاح ہو جاتا ہے. اس کے بغیر ہو جائے گا. جو نان نفقہ ہے یہ تو اس فرض کے اندر شامل ہے نا. اس میں نہ بھی لکھا ہو مثال کے طور پر نان نفقہ تو دینا ہی دینا، یہ شرعی حکم میں دینا پڑے گا اس کو. اور ایک دوسرا لکھے نہ لکھے لکھنے یا نہ لکھنے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے نکاح نامے پہ لکھا ہوا نہیں تو قانون کے طور پر میں دینا نہیں چاہتا. قانون نہیں کیا، قانون ہم مسلمان اللہ کے قانون کے تابع. اللہ اور رسول سے بڑا قانون کون سا ہوگا؟ اور اگر پاکستان کی عدالت اس کے برخلاف فیصلہ دیتی ہے
کوئی قانون پاکستان میں شریعت کے خلاف بن ہی نہیں سکتا. واہ سبحان اللہ. ایک سوال اور کرنا چاہتا ہوں. بن گیا تو غلط ہے ڈاکٹر صاحب, اگر بنا تو غلط ہے. ڈاکٹر صاحب اور مفتی صاحب سے کہ ایک شوہر اپنی بیوی سے یہ کہتا ہے کہ میرے ماں باپ کی خدمت کرو, خدمت کرو, میرے باپ کی بھی اور ماں کی, یہ نہیں کرتی تو وہ اس کو اپنے گھر چھوڑ کے آ جاتا ہے, تو شرعی طور پہ کتنا حق ہے اس کو ماں باپوں کی خدمت کرنا؟ یہ شوہر جبری خدمت نہیں لے سکتا بیوی سے, رضامندی, موافقت, موادت, محبت سے تو لے سکتا ہے, لیکن حکم نہیں دے سکتا. وہ وہ جو بیوی ہے وہ بھی ایک شخصیت ہے, آزاد شخصیت ہے, اس کو اللہ نے آزاد پیدا کیا. کہہ رہے ہیں وہ آزاد شخصیت نہیں ہے, میں تو ایک اور بات کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ کیا وہ عورت جو آئی ہے نکاح میں, اب وہ سسر اس پہ محرم نہیں ہوا؟ سسر محرم, وہ باپ بن گیا نا اس کا, وہ ماں بن گئی نا اس کی. تو ایک بیٹی ایک ماں اور باپ کی خدمت نہ کرے, اس میں کون سا قانون؟ میں ایک بات کہتا ہوں کہ خامند کی اطاعت اللہ نے حکم دیا معروف میں ہے, تو ماں باپ کی خدمت کا اگر خامند کہتا ہے یہ معروف ہے ہاں, لیکن اگر اس میں استطاعت ہی نہیں, وہ بیمار ہے, وہ پھر کیسے کر سکتی ہے؟ وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اطاعت معروف میں لیکن وہ جو بیٹا جو نکاح میں بیوی کو لے کر آیا ہے, ماں باپ کی خدمت کرنا یا ماں باپ کو رکھنا اس کا پہلا فرض ہے نا. اس میں ہم اگر ایک پاپولر بات کرنے کے لیے کہیں کہ جناب یہ نہیں ہو سکتا, تو ماں باپ کہاں جائے؟ وہ پھر بات یہ ہے خاندانی نظام بکھر کیوں رہا ہے, منتشر کیوں ہو رہا ہے؟ اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم اپنی بیٹی کو تو بیٹی سمجھتے ہیں, دوسری بیٹی کو جب گھر لائے نا سسر اور ساس, اسے بیٹی ہی نہیں سمجھتے. اس کو یہ نہیں معلوم اس کی بیٹی جو ہے دوسرے گھر میں کسی کی بہو ہے. یہ خیال اگر ذہن سے نکال دیں, اور یہ بیٹی جو ماں باپ کو چھوڑ کے آئی ہے, انہیں اپنا ماں باپ جو شرع میں یہ حکم ہے یہ تمہارے ماں باپ ہیں, ان کو ماں باپ مان لیں تو جھگڑا ہی ختم ہو جائے. ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد واپس آتے ہیں اور اسی سوال جواب کے ساتھ انشاءاللہ واپس حاضر ہوتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات ہو رہی ہے مسائل پہ اور حقوق پہ اور طلاق پہ اور نکاح پہ. آڈینس میں سے جن کے سوال ہیں پلیز. جی بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال جو ہے وہ حق مہر سے ریلیٹڈ ہے کہ یہ جو شریعت میں کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ کیا مطلب حد ہے, کتنی مہر ہونی چاہیے, کیا حد ہے اس کی, کیا حد مقرر ہونی چاہیے؟ حق مہر کی نہ کوئی مقدار زیادہ سے زیادہ متعین ہے, نہ کم سے کم متعین ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورت جس بھی مہر پہ ایگری ہو جائے, یا اس کا ولی جس بھی مہر پہ ایگری ہو جائے, چاہے وہ 10 کروڑ ہو 20 کروڑ ہو, اس کے اوپر پابندی نہیں لگائی جا سکتی, اور اگر چاہے وہ 100 روپیہ ہو 1000 روپیہ ہو, اس کے اوپر بھی پابندی نہیں لگائی جاتی. سر حق مہر در حقیقت دو اس کے مقاصد ہیں, عورت کی عزت تحفظ یہ ہے, دوسرا اور حیثیت. دو باتیں مد نظر رکھنا ہوگا. اگر شوہر صاحب حیثیت ہے کھلے دل سے, یہ بری نیت کے ساتھ نہیں کہ آپ لکھوا تو دیں 1 لاکھ اور میں دل میں ایک ہے دینا کس کو ہے, یہ نکاح پہ اثر پڑ سکتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب وہ جو کہتے ہیں شرعی مہر وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ شرعی مہر کے لیے ایک اصطلاح مروج ہو گئی ہے, 500 درہم اس کو کہا گیا ہے. بعض امام وانی ہوتا 10 درہم کا لکھا ہے کم از کم. اس کا شرع سے کیا تعلق ہے؟ شرع سے کوئی تعلق کیوں نہیں ہے. علماء نے غور و فکر کر کے اس زمانے کی حیثیت کے مطابق ہر آدمی یہ دے سکتا ہے. یہ اس طرح کا ایک اصولی فیصلہ, ورنہ جیسے احسان نے صحیح کہا اس میں کوئی پابندی نہیں, کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن بیٹا یہ ویسے ہی آپ کے نا کیا کہنا ہے تباہ کے لیے بات کر رہا ہوں. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے نکاح میں شامل ہوئی ہے, تو میں وہاں لڑکے کو ایک شرط ضرور لگاتا ہوں. میں کہتا ہوں اپنے 1 سال کی آمدنی جو ہے نا وہ مہر کے طور پہ لکھ, اس سے زیادہ دے دے, اس سے زیادہ چاہیے, لیکن کم از کم کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے جو کہ عزت دار اور برقرار لگے کہ آپ نے تحفہ دینا ہے تو کوئی چیز ملے. ابھی دیکھیے میں نے تحفہ ہے, ابھی کل ایک جملہ مجھے سننے کو ملا ہے, جیسے بچے لیپارک لیتے ہیں نا, جو ادارے دے رہے ہیں ان میں نام نہیں لینا ہوں, کہتے ہیں 10 لاکھ روپیہ بینک میں اس بچے کے نام آپ ڈپازٹ کرا دیں تو بچہ ملے گا. تو ایک بچی کو آپ اپنے گھر لا رہے ہیں, اس کی حفاظت کی کیا ضمانت ہے بھائی؟ کل کو تو گھر سے نکال دو تم اس کو, اس بچی جو بیوی جس کو کہہ رہا ہوں میں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں, جہیز کی جو بہت زیادہ ڈیمانڈ آتی ہے, لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اچھا گاڑی کون سی ہوگی, اچھا پلاٹ کہاں دیں گے, یہ سب کچھ ہندوانہ رسمیں ساری. اسلام میں جہیز کا وہ تصور ہے ہی نہیں. تو وہ جو بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو سیدہ کائنات ہے, سیدہ نساء الجنہ ہے, سیدہ نساء العالمین ہے علیہ السلام, ان کو جو کچھ دیا گیا تھا
وہ بھی اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرا فروخت کر کے جو رقم آئی تھی اس سے انتظام کیا گیا تھا. اسے جہیز کوئی مروج چیز نہیں ہے, اور پاکستانی معاشرے میں جہیز کی وجہ سے ہماری کتنی بچیاں بوڑھی ہو رہی ہیں, وہ ماں باپ رخصت نہیں کر پا رہے ہیں. یہ ایک لعنت ہے, اسے ختم ہونا چاہیے. یہ جو آپ نے ذرا امام علی کرم اللہ نے بیچی, اس میں بڑی بات اہم ہے کہ آپ نے حضرت عثمان غنی کو بیچی, آپ نے خریدی, اور جب آپ کا نکاح ہو رہا تھا تو آپ نے ان کو تحفے کے طور پہ وہ ذرا جو ہے وہ واپس کی. یہ جو آج کل ویسے بھی ذرا کا بیچنا جو ہے معاشرے کے جو انہوں نے اصول بتایا, یہ لڑکے کی ذمہ داری ہے. لڑکی کا سارا جو لڑکی آ رہی ہے اس کے سارے گھر کے سامان کی ذمہ داری لڑکے کے اوپر ہے. یہ الٹی ذمہ داری ڈالی گئی ہے کہ لڑکی سامان لے کے آ رہی ہے. ماں باپ اپنی مرضی سے کوئی چیز دیں, گفٹ دیں, وہ منع نہیں ہے, لیکن جہیز لفظ اور لڑکی کے لیے تیاری کرنا یہ خالصاً ہمارے برے صغیر کا ماحول ہے. اس میں ایک شرط اور لگا دو, خوش دلی سے, جبری نہیں. ایک یہ بھی فرمائیے, ایک چھوٹا سا سوال ہے, میں وہاں سے بھی سوال لیتا ہوں. یہ جو ہم 3 مہندیاں کرتے ہیں اور اتنی زیادہ الیبوریٹڈ بارات کرتے ہیں, اس کا تصور کیا ہے؟ بلال بھائی, یہ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ اگر ذخیرہ احادیث سب کو اٹھایا جائے, ساری کی ساری کو, آپ مہندی کی بات کرتے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ بارات کا لفظ کہاں پہ ہے اسلام میں؟ بارات کہاں پہ ہے؟ جس کا کھانا لڑکی والوں کے ذمے ڈالا جاتا ہے وہ نہیں ہے, وہ کہاں پہ ہے صرف ولیمہ. حدیث میں جب بھی لفظ آیا ولیمے کا آیا, ولیمہ کرنا بہرحال سنت ہے. کہ ولیمہ کس کی ذمہ داری ہے؟ لڑکے والوں کی ذمہ داری ہے. تو مرد والوں کی یعنی لڑکے والوں کا تو کھانا بھی لڑکی والوں کے ذمے نہیں ہے. یہ بھی ایک ایسی بری رسم ہے. مہندی کی بات کر رہے ہیں, کئی صرف بارات کے کھانوں کو دیکھ کے لڑکیاں خون کے آنسر ہوتی ہے کہ ہماری نکاح کا کیسے ہوگا, ہماری شادیوں کو آسان کرنا چاہیے, شادیوں اور نکاح کو آسان کرنا چاہیے, ہمیشہ آسان کرنا چاہیے. کوشچن جی فرمائیے بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا یہ سوال ہے کہ مکافات عمل کسے کہتے ہیں اور اس کی حقیقت کیا ہے؟ مکافات عمل کس کو کہتے ہیں؟ مکافات عمل جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. ویسے پاکستان میں نظر نہیں آ رہا جو ہو رہا ہے ویسا ان کے ساتھ نہیں ہو رہا, لیکن ایک دن ہوگا. ایک دن ہوگا. کیسے نہیں ہوگا؟ خدا کا قانون ہے, ہوگا. لیکن انشاءاللہ تعالی نظر آئے نہ آئے, قبر کی زندگی میں ہوگا, حشر کے میدان میں ہوگا. میچ کی صورتحال دیکھ کے بھی اب یہی لگ رہا ہے کہ مکافات عمل ہی ہے. جی بیٹا. مکافات عمل ہے. جی بیٹا, ایک اور کوشچن. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا یہ بھائی صاحب یہ بتائیں, پہلے تو 11 روپیہ 1100 11,000 یہ دین مہر ہوا کرتا تھا جی, اب تو ہو گیا آپ کے 11 لاکھ تک چلا گیا. تو یہ دین مہر کا پیسہ اگر شوہر اگر کاروبار کرنے چاہے لے کر کے تو وہ کر سکتا ہے کہ نہیں؟ آپ مہر کی بات کر رہے ہیں؟ جی دین مہر. تو حضور پہلے لوگ 250 300 1000 2000 5000 کماتے تھے, اب تو سیاست دانوں کے گھر سے 27 30 ارب روپیہ جب نکلتا ہے جس کو گنا نہیں جا سکتا, تو مہر کی رقم بھی بڑھائے نا پھر. ہاں صحیح, وہی کہہ رہا ہوں, ایسا ہی ہوگا نا. وہی کہہ رہا ہوں 11 لاکھ حلال مال میں سے یقین کریں زندہ رہنا جو ہے نا یہ بہت بڑا معجزہ ہے آج کی دنیا میں. لیکن بلال بھائی مہر کی رقم اتنی بھی تجاوز نہیں کر جانی چاہیے کہ نکاح مشکل ہو جائے. بالکل. وہ جو حضرت عمر نے کچھ دیر کے لیے تعزیراً ایک رقم مقرر کی تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ نکاح آسان. اچھا یہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ معجل ہے اور یہ غیر معجل ہے, اس کی شرعی حیثیت اصل بات یہ ہے کہ اصل حق مہر وہی ہوتا ہے جو ادا کر دیا جائے. بیوی کے پاس جانے سے معجل کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے پاس جانے حقوق زوجیت سے پہلے اس کو دے دیا جائے, اور معجل کا مطلب ہوتا ہے تاخیر کرنا. اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اگر طلاق ہوئی تو یہ ملے گا. اس کی شرعی حیثیت یہ ہے اگر عورت ایگری کرے کہ تم مجھے بعد میں دینا, یہ میں نے تمہیں ادھار, تو ہی اجازت ہے, ورنہ بعد میں سے مراد کیا ہے؟ مطلب کہ حقوق زوجیت کے بعد ادا کر سکتے ہو. تو یہ ادھار ہے, یہ قرض ہے. اس کی شرعی بدنیت ہو, مرد جو بدنیت ہو, مجھے دینا ہی نہیں ہے تو یہ جائز نہیں ہے. یہ جائز نہیں ہے. اگر میں حق مہر کا میں نے 5 کروڑ روپیہ لکھ دیا حق مہر, تو میں 5 کروڑ روپیہ بیوی سے ادھار کے طور پہ کاروبار میں لگا سکتا ہوں. کر سکتے. یہ تو معاملہ لین دین, آپ کسی سے بھی ادھار لے سکتے ہیں. اور اگر جہاں تک معاف کروانے کا تعلق, اگر نیت معافی کی وجہ سے لکھوایا وہ تو جائز نہیں ہے. لیکن اگر ویسے بیوی معاف کرنا چاہے کہ میرا خاوند غریب ہے, اس کے بعد اتنی سخت نہیں رہی, تو بیوی کو اجازت ہے وہ جتنا مرضی معاف کر دے. اس کی تعویذ محبت ہے. اس کی کیا تعویذ محبت ہے؟ واہ واہ واہ, یعنی معاف اگر کروانا تو. آخری سوال ہے یہ سے, مجھے یہ فرمائیے کہ نکاح اور طلاق کے معاملات میں سب سے زیادہ اہم چیز جو ہم نہیں ڈسکس کرتے وہ بیوی کے فرائض ہیں. بیوی کے 2 فرائض کون سے ہیں جو کہ اس کو ضرور ادا کرنے ہیں؟ دیکھیں بیوی کے فرائض تو اپنی جگہ, شوہر کے بھی تو فرائض ہیں بھائی. وہ تو بڑے بیوی کے فرائض یہ ہے وحسنت فرجہا
کہ اپنی عصمت کی حفاظت کریں، اپنے گھر پر کسی غیر آنے کو نہ دیں، اس کے مال و اسباب کی نگرانی کریں، بچوں کی صحیح تربیت کریں اور شوہر کی فرما برداری نیک کاموں میں، برے کاموں میں نہیں. یعنی لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، یعنی اللہ کی معصیت میں شوہر کو کوئی حکم دے بیوی کو اجازت وہ یہ کہے جوا کھیلو تو نہیں کھیلنا، وہ کہے شراب پی لو تو وہ نہیں ہو سکتا. نہیں بالکل نہیں ہو سکتا. میرے خیال میں سب سے بڑا جو فرض ہے عورت کا وہ مرد کو تسکین اور سکون پہنچانا ہے کہ مرد گھر سے نکلے سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا ایک میرا سوال اچھا ایک میرا سوال دونوں سے بھی ہے کہ میچ کی صورتحال دیکھتے ہوئے عوام کو آپ فریضہ بتا دیں کیسے ہم کیا دودھ تسبیح پڑھیں، کیونکہ انہوں نے تو کارکردگی دکھانی نہیں ہے. آپ جامع شیریں پئیں اور آرام سے سوئیں جا کے. یہ جو کام ہو گیا یہ روح افزا جو ہے یہ روح افزا پئیں بوتلیں اور بس ختم کریں بات. حضرت بہت شکریہ. وظیفہ کوئی نہیں ہے. جاتے ہوئے جو حضرت نے بات کی اس کے اوپر آپ کو ہدیہ کرتا جا رہا ہوں. یہ حدیث جو خطبہ نکاح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، پہلا حصہ امام علی کرم اللہ نے پڑھا جس میں حمد خداوند تھی، اور جو دوسرا حصہ تھا وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا. یہ ہے وہ فرض جس کو اگر پورا کریں میں نہیں سمجھتا کوئی گھر ٹوٹ سکے. آپ نے کہا میں فاطمہ تجھے علی کے حوالے کرتا ہوں علی کے نفس کی تسکین کی خاطر. حضرت عبداللہ بن عمر گئے اور حضرت عباس سے پوچھتے ہیں کہ اب چچا یہ تسکین نفس کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا تسکین نفس یہ ہے کہ جس طرح ایک نمازی مسجد سے نکلتا ہے اور مسجد میں اپنا دل اگلی نماز تک چھوڑ کے جاتا ہے، شوہر گھر سے نکلے اور دل گھر چھوڑ کے جائے. انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی آپ سے 2 بجے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.